सूरह वाक़िया कुरान मजीद का 56वां सूरा है और वो आयतें जो मुसलसल तिलावत की जा रही हैं उनके निशानात 77, 78 और 79 हैं। इरशाद फरमाया परवरदिगार ने कि इन्नहु लकुरआनुन करीमुन, ये इज्जत वाला कुरान है, फी किताबिन मकनूनिन, और हमने इसे एक छुपी हुई किताब के अंदर रखा है। यानी कुरान और है, किताब और है। तय करेंगे कि वो किताब क्या है जिसके अंदर कुरान है। इन्नहु लकुरआनुन करीमुन, ये इज्जत वाला कुरान है, फी किताबिन मकनूनिन, और हमने इसे एक छुपी हुई किताब के अंदर रख दिया है। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, इसे छू नहीं सकते, इसे टच नहीं कर सकते, मगर वो लोग टच कर सकते हैं, उसे मस कर सकते हैं, उसे छू सकते हैं कि जिन्हें हमने पाको पाकीज़ा बनाया है। छू नहीं सकते। आपने सुना होगा, और अगर नहीं सुना तो सुनना चाहिए, कि आजहानी महात्मा गांधी हिंदुस्तान के बहुत बड़े रहनुमा, वो कुरान मजीद की तिलावत करते थे, छूते थे। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ एक बहुत बड़ा अदीब और स्कॉलर गुजरा है बरतानिया का, कुरान पढ़ता था, छूता तो था। कुरान ये कह रहा है कि इसे छू नहीं सकते मगर वो लोग के जो पाकीज़ा है। तो मतलब यह है कि कुरान के अल्फाज को कोई जाहिल और नजी छू ले, लेकिन मानी को वही छुएगा जो पाकीज़ा हो। मानी की जिम्मेदारी किसी मुफस्सिर की नहीं है, किसी आलिम की नहीं है, किसी मुहद्दिस की नहीं है। मानी वो बताए जो पाको पाकीज़ा हो। यही सबब है कि कुरान मजीद ने एक बहस की है कि भाई इस कुरान को बयान कौन करे, कि भाई कौन बयान करे इसे। देखो, तिलावत और है, बयान और है। तिलावत जो आया है वो पढ़ दिया, बयान उसकी तशरीह, बयान कौन करे। तो कमाल है। सूरह नहल में 2 आयतें हैं, एक 44वीं, दूसरी 64वीं। सूरह नहल कुरान मजीद का 16वां सूरा, यानी 44वीं आयत, उसके बाद 19 आयतें छोड़कर फिर 64वीं आयत। और इन दोनों आयतों को मैं हदिया करना चाह रहा हूँ। अल्लाह अपने रसूल से मुखातब है, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन, हबीब हमने तुमसे पहले जितने भी रसूल भेजे वो मर्द थे, औरत कोई नहीं थी। नूही अलैहिम, हम उनके ऊपर वही किया करते थे। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन, हमने जितने भेजे रसूल वो मर्द थे। ठीक है ना। अब मैं एतराज करता हूँ कि भाई औरतों ने क्या कसूर किया था। औरतों ने क्या कसूर किया था। एक रसूल को औरत को एक रसूल बना देता, या रसूल को एक औरत बना देता, या औरतों ने कसूर क्या किया। तो मैं मुल्ला से पूछता हूँ, तुमसे नहीं, भाई क्या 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 कसूर किया औरतों ने। भाई एक रसूल बना देता औरतों के अंदर। कहा कि भाई ये अल्लाह का मामला है, अल्लाह का ओहदा है, जिसे चाहे देगी। आप बीच में कहां से आ गए। तो मुल्ला से मैं कहना ये चाह रहा हूं कि मुझे भी यही कहलवाना था कि अल्लाह के ओहदे में आवाम दखल नहीं दिया करते। मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही अलैहिम, हबीब तुमसे पहले जितने रसूल भेजे मर्द थे, तुम भी मर्द हो। नूही अलैहिम, और हम उन पर वहियां किया करते थे। ये जुमला रसूल से कहा। और अब उम्मत से कहा, फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम जाहिल हो तो अहल ज़िक्र से पूछो, जिक्र वालों से पूछो अगर तुम जाहिल हो। बिल बय्यनात व ज़ुबर, वो अहल ज़िक्र बय्यनात से और ज़ुबर से, पुरानी किताबों से और इल्म इलाही से तुम्हें जवाब देंगे। और उसके बाद आवाज दी, व अंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून। और हबीब इस कुरान को मैंने तेरे ऊपर इसलिए उतारा कि तू इसे बयान करेगा, तिलावत नहीं। तिलावत जो चाहे कर ले, हबीब इसे तू बयान करेगा। लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून। भाई तवज्जो रहे, हमने इस कुरान को इसलिए नाज़िल किया कि बयान तू करेगा, कोई और नहीं करेगा, और लोगों के इख्तिलाफ़ात को खत्म करेगा। ये 44वीं आयत सूरह नहल की। और अब 64वीं आयत में आवाज़ दी, वमा अंज़लना अलैकल किताब इल्ला लितुबय्यिना लहुम लज़ी इख्तलफ़ू फ़ीहि व हुदन व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून। हमने हबीब इस किताब को इसलिए नाज़िल किया कि तू इसे बयान करे और लोगों के इख्तिलाफ़ात को दूर करे। ये किताब हिदायत है और ये किताब रहमत है साहिबान ईमान के लिए। तू बयान करेगा 2 जगह, तवज्जो रहे, सूरह नहल में 2 मकामात कि हबीब किताब मेरी, बयान तेरा, किताब मेरी, बयान तेरा। और अब सूरह क़यामत में आवाज़ दी, इन्ना अलैना जमअहू व क़ुरआनहू। देखो, अल्लाह कह रहा है इस किताब को जमा करवा देना ये हमारी जिम्मेदारी है। कोई जमे कुरान पे नाज न करे, कोई ये ना समझे कि हमने जमा किया। इन्ना अलैना जमअहू, जमा हम करवाएंगे, व क़ुरआनहू, और क़यामत तक इसे पढ़वाते रहेंगे हम, कोई और नहीं पढ़वाएगा। दरमियान से एक आयत छोड़ा, सुम्मा इन्ना अलैना लबयानहू, इसके बयान की जिम्मेदारी मेरी है, मुफस्सिर की नहीं। 3 आयतें हो गई कि बयान अल्लाह का, बयान अल्लाह के रसूल का।
قرآن کے سلسلے میں. اور اب چوتھی آیت ان سے بہت قریب ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. رحمان نے بیان کی تعلیم دی. حبیب اس قرآن کو تو بیان کرے گا, کوئی اور بیان نہیں کرے گا. یعنی قرآن بیان رسول کے بغیر سمجھ میں نہیں آئے گا. تو جو کتاب زمانے رسول میں تنہا کافی نہ ہو وہ بات رسول کیسے کافی بن جائے گی؟ تو اب قرآن کی نزاکتیں ہیں, اور قرآن کی نزاکتیں اگر سمجھو تو سمجھ میں آئے گا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے کیسی. آواز دی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس. یہ قرآن پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے. ابھی میں نے آیت پڑھی ہے ایک لمحہ پہلے, ھدی ورحمۃ لقوم یؤمنون. یہ ہدایت ہے مومنین کے لیے. تو کہیں کہتا ہے پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے, کہیں کہتا ہے مومنین کے لیے ہدایت ہے. دو آیتیں ہو گئی. اور تمہارے سورہ بقرہ کے آغاز میں کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. متقین کے لیے ہدایت ہے. تو کبھی کہتا ہے انسانوں کے لیے ہدایت ہے, کبھی کہتا ہے مومنین کے لیے ہدایت ہے, کبھی کہتا ہے متقین کے لیے ہدایت ہے. تو سچی بات کیا ہے؟ دیکھو بھائی, اب یہ سمجھانے کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں, سچی تو تینوں باتیں. تو اب یہ پھر اختلاف کیوں ہے؟ بھائی اختلاف تو ہو گیا. کہا قرآن ہدایت ہے انسانوں کے لیے, پھر کہا قرآن ہدایت ہے صاحبان ایمان کے لیے, پھر کہا قرآن ہدایت ہے صاحبان تقویٰ اور صاحبان عمل کے لیے. یہ تین باتیں کہیں نا, خدا کی قسم ان تینوں میں تضاد نہیں ہے, یہ تین اسٹیج ہیں. کیا کہا؟ ہدایت ہے انسانوں کے لیے, پھر کیا کہا؟ ہدایت ہے صاحبان ایمان کے لیے, پھر کیا کہا؟ ہدایت ہے متقین کے لیے. تضاد نہیں, یہ تین اسٹیج ہیں. اگر کوئی غیر مسلم اس بات پہ توجہ دے کہ قرآن مجید نے چیلنج کیا تھا کہ اگر یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے تو جواب لاؤ, صرف اس بات پہ اگر توجہ دے تو مسلمان ہو جائے گا. تو ہدایت ہے انسانوں کے لیے. اس قرآن کے علوم, اس قرآن کے معارف, اس قرآن میں آج کی پیشن گوئیاں, آج کی کبھی یہ سبجیکٹ بھی تمہارے سامنے پیش کروں گا. قیامت تک کے مسائل قرآن میں موجود ہیں. اگر ان پر دنیا توجہ دے, مورس بکائی فرانس کا ایک بہت مشہور اسکالر, اس نے قرآن کو پڑھا, مسلمان ہو گیا. ھدی للناس, انسانوں کے لیے ہدایت ہے. اور اس نے کتاب لکھی ہے انگریزی میں, اس کی کتاب بڑی مشہور ہے. تو کہہ کیا رہا تھا میں کہ اگر کوئی غیر مسلم اس کے علوم کو, اس کے معارف کو, اس کے فلسفے کو, اس کے مستقبل کے بیانات کو دیکھے تو اسے یقین ہو جائے گا کہ اللہ کی کتاب ہے. تو انسانوں کے لیے ہدایت ہے. اچھا, اب انسان ہدایت آ گیا, اب اسے عقیدہ چاہیے نہیں چاہیے, ایمان چاہیے نہیں چاہیے. تو اب ایمان کہاں چلے؟ قرآن سے. مومنوں کے لیے ہدایت ہو گیا. ھدی ورحمۃ لقوم یؤمنون پہلے اسٹیج پر انسانوں کے لیے ہدایت تھا, دوسرے اسٹیج پر مومنوں کے لیے ہدایت بن گیا. اور اب جب وہ مومن ہو گیا تو اب اسے اعمال چاہیے یا نہیں چاہیے؟ بھائی چاہیے نا. ھدی للمتقین, تو ھدی للمتقین, ھدی ورحمۃ لقوم یؤمنون, ھدی للناس, یہ اسٹیج تھا. اب تمہیں اس سے زیادہ مشکل مسئلے میں الجھانا چاہ رہا ہوں میں. بھائی سننا, سورہ آل عمران قرآن مجید کا 30واں سورہ اور اس کی 7ویں آیت. ترجمہ دیکھنا جانا, هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویلہ وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. حبیب, اللہ وہ ہے جس نے کتاب کو تیرے اوپر نازل کیا. هو الذی انزل علیک الکتاب, اللہ نے اس کتاب کو تیرے اوپر نازل کیا. منہ آیات محکمات, اس کتاب میں کچھ آیتیں محکم ہیں, کچھ آیتیں محکم ہیں. محکم کے معنی جس کے معنی سمجھ میں آ جائے. وہ اخر متشابہات, اور کچھ آیتیں متشابہ ہیں. کیا معنی؟ اس کے معنی سمجھ میں نہیں آتے کہ اللہ کہنا کیا چاہتا ہے, یہ کہنا چاہتا ہے یا وہ کہنا چاہتا ہے یا وہ کہنا چاہتا ہے. تو آیتوں کی 2 قسمیں, کچھ محکم جو سمجھ میں آ جائے, کچھ متشابہ جو سمجھ میں نہ آئے. ٹھیک. فاما الذین فی قلوبہم زیغ, تو وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے, فیتبعون ما تشابہ منہ, تو وہ محکم کو چھوڑ دیتے ہیں اور متشابہ کی پیروی کرتے ہیں. تو کبھی ہر مفسر پہ اعتبار نہ کر رہے نا. ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویلہ, یہ لوگ فتنہ پھیلانا چاہتے ہیں محکم کو چھوڑ کر, متشابہ کو لے کر یہ لوگ فتنہ پھیلانا چاہتے ہیں. وابتغاء تاویلہ, اور اپنی مرضی کی تعویل کرنا چاہتے ہیں. وما یعلم تاویلہ, حالانکہ اس قرآن کی تعویل حقیقت کو کوئی نہیں جانتا, متشابہ آیتوں کی حقیقت کو کوئی نہیں جانتا, الا اللہ, بس اللہ جانتا ہے. والراسخون فی العلم, اور وہ لوگ جانتے ہیں جو علم میں ہے. بھیا یہ بتاؤ کہ جب کوئی عالم تمہیں نظر آتا ہے تو تم کیا کہتے ہو کہ ان میں بہت علم ہے, کہتے ہو یا نہیں کہتے؟ یہ تو نہیں کہتے کہ یہ علم میں ہے. سچی اور صاف بات کرو.
भाई आप कहेंगे भाई फला साहब हैं, उनमें बड़ा इल्म है, उनमें बड़ा इल्म है, ये तो नहीं कहेंगे कि वो बड़े इल्म में हैं। अब कुरान ने क्या कहा कि वो उनमें इल्म है, नहीं, रासिखून फी इल्म वो इल्म में है। उल्टी बात, मुझे माफ करना, समझाने के लिए जुमला कह रहा हूँ, उल्टी बात है। ये नहीं कहा कि वो इल्म वाले उनमें बहुत इल्म है, कहा नहीं वो इल्म में है। अब इल्म में है, जब बात उलट गई ना तो अब इसको मैं कैसे समझाऊं? अच्छा भाई, एक पानी गिलास में, ठीक, चलो भाई समंदर पे चलते हैं, नजदीक है समंदर। अच्छा, एक गिलास पानी निकालते हैं, बहुत तवज्जो रखना, एक गिलास पानी निकाला हमने समंदर से, पीने के लिए नहीं, खाली गिलास में पानी निकाला। आप क्या कहेंगे? पानी गिलास में है, तो कितना पानी है गिलास में? जितनी गिलास में गुंजाइश है। अच्छा, पानी रखा हुआ है मटके में, कितना पानी है? जितनी मटके में गुंजाइश है। पानी तुमने फ्रिज की बोतलों में रख दिया, कितना पानी? जितनी बोतलों में गुंजाइश है। भाई तवज्जो रखना, तो अगर पानी को, भाई तवज्जो रहे, पानी को मटके में रख दो, तवज्जो रखना, पानी को अगर मटके में रख दो तो जितनी मटके में गुंजाइश है उतना ही तो पानी आएगा। और अगर मटके को उठाकर दरिया में फेंक दो तो कितने पानी में? भाई पानी मटके में, जितनी मटके में गुंजाइश है, मटका पानी में, कितने पानी में? जितना पानी है, ठीक है ना। तो ये वो लोग हैं जिनके अंदर इल्म नहीं है, इनमें इल्म नहीं है, ये इल्म में है। अब हम तय करेंगे कि ये कौन लोग हैं जो इल्म है। वमा यालमु तावीलहु इल्लल्लाह वर्रासिखून फिल इल्म। मुतशाबे की हकीकत को कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के और रासिखून फिल इल्म के। तो भाई अब ये बताओ मेरे नौजवान दोस्तों कि आयत की कितनी किस्में हैं? दो। पूरे कुरान की कितनी किस्में? दो, मुहकम, मुतशाबे। याद रखोगे? याद रखोगे? और मैंने सूरह आले इमरान का हवाला दे दिया। अब मैं उसी कुरान से एक आयत पढ़ूंगा, सूरह हूद 11वां सूरा है, और 11वें सूरे की बिल्कुल इब्तिदाई आयत पहली, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम रा, किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। अलिफ लाम रा, ये किताब है, उहकिमत आयातुहु, जिसकी हर आयत मुहकम है। वहां क्या कह रहा था कि मुहकम भी है और मुतशाबे भी है ना। सूरह हूद में क्या कहता है? उहकिमत आयातुहु, इसकी हर आयत मुहकम है, मिन लदुन हकीमिन खबीर, ये साहिब हिकमत और साहिब खबर अल्लाह की तरफ से किताब आई है। तो एक आयत में कहा कुछ मुहकम है कुछ मुतशाबे है, दूसरी आयत में कहा पूरी किताब मुहकम है। तीसरी पढ़ूं तो और परेशान हो जाओगे। सूरह ज़ुमर 39वां सूरा कुरान का, अल्लाह नज़्ज़ला अहसनल हदीस किताबन मुतशाबिहा, अल्लाह ने बहुत उम्दा बातें नाज़िल की हैं कुरान की सूरत में। किताबन, ये किताब है, मुतशाबिहा पूरी मुतशाबिह। कोई परेशान हो गए या नहीं हो गए? अगर नहीं हुए तो हालात दे दे, और अगर हो गए तो कहें कि हाँ हो गए। भाई लौ कान मिन इल्मि गैरिल्लाह लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा, कुरान की आयत है कि अगर ये अल्लाह का कलाम ना होता तो इसमें इख्तिलाफ होता, तो इख्तिलाफ तो हो गया। तो कह दो कि अल्लाह का कलाम नहीं है। खुदा की कसम, ये वो एतराज है जिस एतराज का जवाब मुमकिन नहीं है। सूरह आल इमरान कुरान मुहकम भी है मुतशाबिह भी है, एक आयत। सूरह हूद पूरा कुरान मुहकम है, दूसरी आयत। सूरह ज़ुमर पूरा कुरान मुतशाबिह है, तीसरी आयत। अब जाओ, ये जो जितने मुल्ला बैठे हुए हैं दारुल उलूमों में, उन सब से पूछो इसका हल क्या है। और खुदा की कसम अगर हल मिल जाए इनसे तो मिंबर पे आना छोड़ दूंगा, मुमकिन नहीं है। खुदा की कसम अजीब रह रहा है। कुरान कहता है कि कुरान में इख्तिलाफ नहीं है। हमने देखा आल इमरान में कहा मुहकम भी है मुतशाबिह भी है, हूद में कहा पूरी किताब मुहकम है, ज़ुमर में कहा पूरी किताब मुतशाबिह भी। सच्ची बात क्या है? खुदा की कसम जवाब मुमकिन नहीं है। और यही वो मराना था कि एक गैर मुस्लिम आलिम खिलाफत के दरबार में आ गया और कहने लगा तुम्हारा दावा है ना कि तुम्हारी किताब अल्लाह की किताब है। कहा क्या? खलीफे वक्त ने कहा, बड़े बड़े मुल्लाओं की दो किस्में हैं ना। नहीं, सच्ची बात है, मुल्लाओं की दो किस्में। अच्छा भाई, दोनों किस्में क्या है? एक वो जो दरबार में रोटी तोड़ते हैं, और दूसरे वो जो दरबार में जाने की तमन्ना में मरते रहते हैं। और वो जो दीन की खिदमत कर रहे हैं वो मुल्ला नहीं, वो उलमा है, उनकी बात ना करना, वो काबिल एहतराम लोग हैं। अच्छा भाई, तो अब वो बड़े बड़े मुल्ला बैठे हुए थे, खलीफे वक्त बैठा हुआ था, और ईसाई आलिम ने कहा तुम्हारी किताब अल्लाह की किताब है। कहा कि इसमें इख्तिलाफ? कहा कि नहीं, कोई इख्तिलाफ नहीं। लवजा तो फी इख्तिलाफन कसीरा, अगर अल्लाह की न होती इख्तिलाफ होता, ये अल्लाह की इख्तिलाफ नहीं। उसने कहा आयत पढ़ूं? कहा पढ़ो। खुदा की कसम अजीब मरहले फिक्र है। उसने आयत पढ़ दी, मुहकम भी है मुतशाबिह भी है। कहा ठीक है। उसने कहा दूसरी आयत पढ़ूं? कहा पढ़ो। उसने पढ़ दी कि पूरी किताब मुहकम है। एक ने दूसरे को देखा, ये क्या हो गया?
उसने कहा और आयत पढ़ूं? कहा पढ़ो। उसने तीसरी पढ़ी, पूरी किताब मुतशाबे, घबरा गए। खलीफा ने कहा जवाब दो। ले तुबय्यिन लिन्नास, हबीब हमने ये किताब इसलिए नाज़िल की कि तुम बयान करोगे, कोई और बयान नहीं करेगा। इसे तुम बयान करोगे, कोई और बयान नहीं करेगा। उलमा से कहा, वो जो मुल्ला बैठे हुए थे खलीफा वक्त ने, जवाब दो। उन्होंने कहा कि ये तो अजीब व गरीब सवाल है, अब हमें 24 घंटे की तो मोहलत दे कि हम कुछ सोच के आए। कहा जाओ 24 घंटे की मोहलत दी। जानते हो 24 घंटे के बाद जवाब क्या रहा है? कहने लगे कि ये ईसाई मुसलमानों के अकीदे को खराब करना चाहता है, इसे कत्ल कर देना चाहिए। ये फैसला ही हो गया, फैसला ही कर दिया, इसे कत्ल कर देना चाहिए। वो उठ के खड़ा हो गया ईसाई आलिम और कहने लगा कि भाई कत्ल कर दो, मार दो, जान से मार दो, मुझे फिक्र नहीं है, लेकिन इतनी ये बात तय हो गई कि तुम्हारा कुरान अल्लाह का नहीं है। पूरा दरबार घबरा गया। किसी ने खलीफा के कान में कहा कि अभी मोहम्मद की औलाद में एक वारिस मौजूद है, नस्ल रसूल में अभी रसूल का वारिस मौजूद है, बुलाओ उसे। कहा बुलाओ इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अब तुम्हें अंदाजा है कि वो ईसाई आलिम कितना कॉन्फिडेंट होगा, लेकिन पूरी टीम को हरा चुका है। आए इमाम, पहचानता नहीं था, आए, आके बैठे। खलीफा ने कहा पूछ। उसने मुस्कुरा के कहा कि पूछूं? पूछो। का सल अम्मा बदाना, पूछ जो पूछना चाहे। यानी ये जाफर सादिक नहीं बोल रहे थे, अली के खून का कतरा बोल रहा था सलूनी। पूछो, पूछो जो कुछ मुझसे पूछना चाहते हो। तो ये अली का वारिस बोल रहा था, मोहम्मद रसूलुल्लाह का वारिस बोल रहा था। पूछ जो पूछना चाहता है। मतलब आयत पढ़ी, हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुन मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब व उख़रा मुतशाबिहात। कुछ मौका में कुछ मुतशाबिह। अब नहीं जानता ये है कौन, उसे नहीं मालूम। कहा आपको इस आयत पे यकीन है? कहा ईमान है, ईमान है, ये अल्लाह का कलाम है। उसने कहा दूध ही पढ़ूं? कहा पढ़। उसने आयत पढ़ी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम रा, किताब मुहकमत आयातुहु, पूरी किताब मुहकम है। कहा आपको ईमान है? कहा ईमान है। आगे बोल। उसने कहा तीसरी आयत पढ़ूं? कहा पढ़। उसने तीसरी आयत पढ़ी, अल्लाह नज़्ज़ल अहसन हदीस किताब मुतशाबिह, ये पूरी किताब मुतशाबिह। कहा ईमान है? कहा है। कहा इनमें तज़ाद नहीं? कहा नहीं, कोई तज़ाद नहीं। अब देखना, अब खुदा की कसम खा के कह रहा हूं, क़यामत तक इस सवाल का जवाब हो नहीं सकता था अगर जाफर सादिक ना देते। कहने लगे तज़ाद नहीं है, ये इंसानों के 3 किस्में हैं। जो किताब का मुनकिर है उसके लिए पूरी मुतशाबिह, जो किताब का मोमिन है उसके लिए कुछ महकम है, कुछ मुतशाबिह है, और जो वारिस किताब है उसके लिए पूरी महकम है। जो किताब का मुनकिर है पूरी किताब मुतशाबिह है उसके लिए, जो किताब के मोमिनीन है कुछ महकम है, कुछ मुतशाबिह है, और जो किताब का वारिस है उसके लिए पूरी किताब महकम है। तो जानते हो क्या कहने लगा? झुंझला के कहने लगा कि फिर क़यामत तक हिदायत करने वाली किताब में मुतशाबिह आयतों के रखने की जरूरत क्या थी? सवाल तो अच्छा है। झुंझला गया, जब देखा उसने उसका दांव नहीं चला, झुंझला गया। कहा इस हिदायत की किताब में मुतशाबिह आयतों को रखने की जरूरत क्या थी? मुस्कुराए मेरे मौला और कहने लगे क़यामत तक अल्लाह ने अपनी किताब में मुतशाबिह आयतें इसलिए रखी कि एक वारिस किताब का क़यामत तक इंतजार होता रहे। मुतशाबिह आयतें इसलिए रखी कि क़यामत तक एक वारिस किताब की जरूरत दुनिया महसूस करती रहे। अच्छा, आप वो तो लाजवाब हो गया ना, अब क्या बोले? लेकिन खुदा के कसम ऐसा बोला है कि तुम भी नहीं बोल सकते। वो ईसाई आलिम अब इसके बाद जो बोला है ना, हम कुर्बान हो जाए उसके जुमले पर, उठ के खड़ा हो गया और कहने लगा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह व अशहदु अन्नका वसी व रसूलुल्लाह हक़्क़ा। मुल्ला बैठे, खलीफा वक्त बैठा है, खलीफतुल मुस्लिमीन, ठीक है ना। और उलमाए किराम, मुस्तनद उलमाए किराम, उसने कलमा पढ़ दिया ना, मुसलमान हो गया। कलमा पढ़ दिया, क्या कहा? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह व अशहदु अन्नका वसी व रसूलुल्लाह हक़्क़ा। और मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल के वसी हैं हतमी तौर पर। कोई मुल्ला नहीं बोला कि कलमे का तीसरा जुज़ बिदअत है। तो अब समझ में आया कि किताब लावारिस नहीं है, किताब के वारिस के साथ है। अब क्या मैं उस रिवायत को याद दिलाऊं जो मेरे हर सुनने वाले के ज़हन में महफूज है? इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सक़लैन, किताब अल्लाह है व इतरती मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा लन तज़िल्लू बादी हत्ता यरद अलैया अलहौज़। बड़ी मशहूर रिवायत है, बड़ी बड़ी मुस्तनद किताबों में, बाज़ सही किताबों में भी ये रिवायत है। मियाँ अगर किताब सही हो तो यह जरूरी नहीं है कि उसका लिखने वाला भी सही हो। तो मशहूर रिवायत है, इतनी मशहूर है जिसकी कोई हद इंतहा नहीं है। हज़रत ज़ैद इब्न अरक़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनके अलावा दूसरे बुजुर्गों से रिवायत है कि रसूल ने कहा इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सक़लैन, तो मैं 2 सक़लैन छोड़ के जा रहा हूँ। मशहूर रिवायत है। सक़लैन बराबर की कीमती चीजें, बहुत तवज्जो रखना।
सकलैन, बराबर की कीमती चीजें, गिरा कदर चीजें, वो तुम्हें छोड़, इन्नी तारिकुन, मैं छोड़ के जा रहा हूँ। ये तारिकुन का लफ्ज ही बतला रहा है कि रसूल की जिंदगी का आखिरी जुमला है, रसूल का आखिरी जुमला है, तारिकुन छोड़ के जा रहा हूँ। तो वही कहेगा ना जो जा रहा हो। तो रसूल की आखिरी जिंदगी का जुमला क्या है कि मैं तुम में दो गिरा कदर चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब, दूसरे अपनी औलाद। अगर इनके साथ रहे तो गुमराही से बच जाओगे। ठीक, बहुत मशहूर रवायत है, अगर तुम सिलसिले सनद पूछोगे तो मैं घंटे भर तक तो सिलसिले सनद बयान कर सकता हूँ कि कितने रावियों ने इसे बयान किया और कितने मुहद्दिसीन ने इसे नकल किया, बहुत मोतबर है, इस पर एतबार करना। अच्छा भाई, तो अब इन्नी तारिकुन मैं छोड़ के जा रहा हूँ। कुछ याद आया, अल्लाह ने कहा था कुरान में, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, जाइलुन मैं बनाऊंगा जमीन पर खलीफा। जाइलुन के मानी बनाना, तारिकुन के मानी छोड़ना। इन्नी जाइलुन बराबर के जुमले है ना, एक कुरान का एक रसूल का। इन्नी जाइलुन मैं जमीन पे खलीफा बनाऊंगा, इन्नी तारिकुन मैं छोड़ के जा रहा हूं। मैं तवज्जो रहे, तो रसूल को जाइलुन का हक नहीं है, बनाने का हक नहीं है, छोड़ के जाने का हक है। जो हक रसूल को न मिला वो आपको किसने दे दिया? मैंने क्या कहा कि रसूल की जिंदगी का आखिरी जुमला है, यही कहा ना, इन्नी तारिकुन मैं छोड़ के जा रहा हूं। तो वही कहेगा जो अब जा रहा हूं, उसके बाद कुछ नहीं कहा। तो रसूल का आखिरी नबूवत का आखिरी जुमला क्या है? मैं छोड़ के जा रहा हूं अल्लाह की किताब को, अपनी औलाद को। यह नबूवत का आखिरी जुमला। मुझे यह बताओ कि नबूवत का पहला जुमला क्या था? कुछ याद आया? फारान की चोटी से मेरे नबी ने कहा था, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो मैं जन्नत का ज़ामिन हूं। तो रसूल की नबूवत का पहला जुमला क्या है? क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह कहो मैं जन्नत का ज़ामिन हूं। रसूल की नबूवत का आखिरी जुमला क्या है? मैं दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं। यही है ना। पहले जुमले का जिसने इनकार किया, तुम आज तक उसे काफिर कहते हो, तो जो आखिरी जुमले का इनकार करते हो उसका लिए फतवा क्या है? इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, ये सकलैन जानते हो? सकल कीमती चीज, सकलैन दो कीमती चीज। ठीक, अच्छा भाई, अब मेरी घड़ी है बहुत कीमती है और मेरी कार बहुत कीमती है, मिसाल दे रहा हूं, तो दोनों को मिला के सकलैन कह दूं, वो कहेंगे भाई वो घड़ियों में है, वो कारों में, ये दोनों को कहां से जोड़ दिया आपने? तुम नहीं बैठा। अच्छा भाई, तो अब जरा एक बात सुनना, सकलैन ज़हन में रखना, दो। ठीक, आराम से सुनना। मैंने शाम को आपसे मुलाकात की और मैंने कहा कि भाई मैं ज़ोहरैन पढ़ना चाहता हूँ ज़वाल के बाद। ज़ोहरैन से आप क्या समझे? ज़ोहर और असर, ज़ोहर और मगरिब तो नहीं, या दोनों का मिला से लगे। अगर मैं कहता हूँ कि जनाब मैं ज़ोहर और असर पढ़ना चाहता हूँ तो ठीक है, ज़ोहरैन है। लेकिन अगर मैं ज़ोहर और मगरिब पढ़ना चाहूँ या असर और इशा मिला के पढ़ना चाहूँ तो आप कहेंगे भाई क्या ये लग़वियत है, इसलिए कि दो नमाज़ें रात की हैं, उनको मिला के कहो मगरिबैन, और ये जो दिन की है उनको मिला के कहो ज़ोहरैन। ज़ोहर को और मगरिब को मिला के तो नहीं कह सकते ज़ोहरैन, और इशा को और असर को मिला के ज़ोहरैन कह दो या मगरिबैन कह दो या इशाइन कह दो, ये मुमकिन नहीं है। तो जो मिजाज के एतबार से दिन की है वो एक साथ आएंगी, जो मिजाज के एतबार से रात की है वो एक साथ आएंगी। तय हो गई बात। अब और करीब हो जाऊं मैं, सिब्तैन दो नवासे, रसूलुल्लाह के जो दो नवासे हैं सिब्तैन कहलाते हैं, सिब्तैन। अच्छा, उनको हम हसनैन कहते हैं, दो हसन, ठीक है ना। तो भाई अब अली को और हसन को मिला के तो हसनैन नहीं कह सकते आप, ये मिजाज अलग है, वो बाप है ये बेटा है। तो जरूरी है कि जब दो मिलाए जाएं तो दोनों का मिजाज एक हो, दोनों की तीनत एक हो। इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, जो मिजाज कुरान का है वही मिजाज आले मोहम्मद का है। इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह है वही इतरती अहल बैती, मैं तुम्हें दो बराबर की गिराकत चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब, दूसरे अपनी औलाद। माँ इन तमस्सक्तुम बिहिमा, अब ये जुमला भी तुम्हें कह दूं तो बेहतर ही है। माँ इन तमस्सक्तुम बिहिमा, भाई ये किनसे गुफ्तगू हो रही है? रसूल फरमा रहे हैं, जो रसूल के ज़माने की उनसे बात हो रही है। माँ इन तमस्सक्तुम बिहिमा, मेरे दोस्तों सुनो, अगर इनको थामे रहे लन तज़िल्लू बादी, मेरे बाद गुमराह नहीं होगे। अगर इनके साथ रहे गुमराही से बच जाओगे। तो ये क्यों कहा रसूल ने? गुमराही का इम्कान तो था भाई। जब रसूल कहे कि तुम अगर इनको थामे रहो तो गुमराही से बच जाओगे, इम्कान गुमराही है ना, खतरा तो है गुमराही का। तो जिनमें खतरा हो गुमराही का, आप उन्हीं को इमाम बना के बैठ जाएं, ये कौन सी मंतिक़ है? तो अब सकलैन को क़यामत तक जाना है, लन यफ्तरिक़ा, ये दोनों अलग नहीं होंगे, हत्ता यरदा अलैहिल हौज़, यहाँ तक कि क़यामत के दिन 7 हौज़े कौसर पे आएंगे, यानी आले मोहम्मद कुरान के साथ,
قرآن آل محمد کے ساتھ یہ جدا نہیں ہوں گے. لن یفترقا، قرآن آل محمد سے جدا نہیں ہوگا، آل محمد قرآن سے جدا نہیں ہوں گے، قیامت تک ساتھ رہیں گے. تو اگر آج دنیا میں قرآن موجود ہے تو آل محمد کا کوئی امام یقیناً موجود ہے. تو بھائی جو مزاج قرآن کا وہی مزاج آل محمد کا. بل ہوا، سورہ عنکبوت کی آیت سنتے جاؤ. بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. تم سمجھتے ہو کہ قرآن کاغذ پہ لکھ دیا گیا تو کاغذ اس کی جگہ ہے؟ نہیں. قرآن تو حافظے میں محفوظ کر لیا، حفظ کر لیا، حافظ بن گئے، تو قرآن کی جگہ حافظہ ہے؟ نہیں بھائی نہیں. سورہ عنکبوت جا کے دیکھنا 29واں سورہ. بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. یہ قرآن کی جگہ بتاؤ، قرآن کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے قرآن کی جگہ بتاؤ. یہ صاحبان علم کے سینوں میں ہے، قرآن حافظے میں نہیں. تم نے یاد کر لیا بہت تمہارے لیے شرف ہے، تم نے لکھ لیا، اسے چھاپ دیا، یہ تمہارے لیے شرف ہے. لیکن قرآن کی اصلی جگہ یہ نہیں ہے. اصلی جگہ کیا ہے؟ بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. قرآن ہے صاحبان علم کے سینوں میں. ایک دن علی کوفے کے ممبر سے کہنے لگے سلونی سلونی قبل ان تقتلونی. پوچھو جو کچھ پوچھنا چاہتے ہو پوچھو قبل اس کے کہ تم مجھے گم کر دو. پوچھو. ایک شخص کیا کھڑا ہو گیا، کہنے لگا یاری تم سے کیوں پوچھے، کسی اور سے جا کے پوچھ لیں گے. کہنے لگے لأن ہا ہونا علم القرآن، اس لیے کہ علم قرآن اس سینے میں ہے، کسی اور کے سینے میں نہیں ہے. کہاں ہے قرآن؟ علی کے سینے میں. کسی نے چیلنج نہیں کیا جملے کو. لأن ہا ہونا علم القرآن، قرآن کا علم اس سینے میں ہے، کسی اور سینے میں نہیں، اس لیے مجھ سے پوچھو. ٹھیک ہے نا؟ تو اب پورا قرآن علی کے سینے میں. ٹھیک مان لیا. وہ آیت یہ علی کا دعویٰ. تو اب جب سینے میں ہے علی کے قرآن تو جو صفت قرآن کی ہوگی وہی صفت علی کی ہوگی. 2+2 = 4 کے یہی تو ہے. جب پورا قرآن علی کے سینے میں ہے تو جو صفت قرآن کی وہ صفت علی کی. اب کتنی صفتیں گناؤں قرآن کی؟ کہنے لگا ما من غائبۃ فی السماوات والارض الا فی کتاب مبین. آسمان و زمین کا سارا غیب قرآن میں اور سارا قرآن علی کے سینے میں. تو علی عالم الغیب ہے یا نہیں؟ اب میں کتنی صفتیں گناؤں؟ جو صفت قرآن کی وہی صفت علی میں نکلے گی. دیکھیے پورا قرآن علی کے سینے میں ہے تو ایک صفت تم نے دیکھ لی. اب آیت پڑھی میں نے. اچھا دوسری صفت لا جاتی الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ. قرآن پہ تو حملہ نہیں کر سکتے، اعتراض نہیں کر سکتے. ابھی تم نے اعتراض کا حشر دیکھ لیا، امام صادق نے کیسا جواب دیا. قرآن پہ اعتراض نہیں کر سکتے. بھائی توجہ رہے. تو اب اگر پورا قرآن علی کے سینے میں ہے تو علی پہ اعتراض نہیں کر سکتے. بھائی علی نے نہج البلاغہ میں وہ خطبہ موجود ہے، علی نے یہی تو کہا تھا کوفے کے ممبر سے کہ رزق کی 2 قسمیں، ایک وہ جو یقینی ہے مل کے رہے گا، اور ایک وہ ہے کہ کسب کرو گے ملے گا، کسب نہیں کرو گے نہیں ملے گا. ہے بہت تفصیل کے ساتھ نہج البلاغہ میں خطبہ موجود ہے. میں تو مختصر بیان کر رہا ہوں. ایک یقینی رزق ہے اور ایک کسبی رزق ہے. ایک نے دوسرے سے کہا جیسی علی نے بیان کیا نا، ایک یقینی ہے مل کے رہے گا، کچھ بھی ہو جائے اگر مقدر میں لکھ دیا مل کے رہے گا. ایک نے دوسرے سے کہا آج علی کو رسوا کر دوں، نعوذ باللہ. دیکھ رہے ہو جیسے قرآن پہ حملہ ویسے علی پہ حملہ. کہا کہ کیا اچھا موقع ہے اگر علی کو رسوا کر دیں. اٹھ کے کھڑا ہو گیا. کہنے لگا یا علی اگر کسی کے مقدر میں اللہ نے رزق لکھ دیا ہو اور یہ بتاؤ کہ اسے میں پکڑ کے کمرے میں بند کر دوں، کہاں بند کر دیں؟ کہا پہرا بٹھا دوں، کہاں بٹھا دیں؟ کہا جتنے سوراخ ہو اس کمرے کے اندر وہی بند کر دوں، کہاں بند کر دوں؟ سن رہے ہو؟ کہا یہ بتاؤ کہ اگر رزق مقدر میں لکھا ہے تو جائے گا کہاں سے؟ یہ سوال تو ہے کہ جب مقدر میں اللہ نے رزق لکھا تم کہتے مل کے رہے گا. میں نے اسے پکڑ کے کمرے بند کیا، جتنے سوراخ تھے سارے بند کر دیے، دروازہ بند کر دیا، ہر طرف سے راستے بند کر دیے، اور تلوار لے کے ایک آدمی کو بٹھا دیا، کوئی جانے نہ پائے. بتاؤ رزق کدھر سے جائے گا؟ علی نے کہا یہ بتلا کہ اگر اسی وقت موت آئی ہوگی تو آئے گی یا نہیں؟ کہا موت تو آئے گی. کہا جدھر سے ملک الموت جائے گا ادھر بھی علی تو جائے گا. یہی تو میرا دعویٰ تھا کہ جو صفت قرآن کی وہ صفت علی کی. اگر غیب قرآن میں علی عالم الغیب. اگر قرآن پہ حملہ نہیں کر سکتے، علمی اعتراض نہیں کر سکتے، علی پہ بھی نہیں کر سکتے. اور اب ایک کہاں تک گناؤں؟ ایک سے بات سنو اور مجھے اجازت دے دو. لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ. یہ قرآن اتنا طاقتور ہے کہ اگر پہاڑ پہ آ جائے تو پہاڑ ٹوٹ جائے. بھائی قرآن اگر پہاڑ پہ آئے تو پہاڑ ٹوٹے، علی اگر کعبے میں آئے تو دیوار ٹوٹے. اچھا بھائی اتنی بات طے ہو گئی کہ علی اور قرآن اتنے ایک ہیں، اتنا اتحاد ہے علی اور قرآن میں کہ اگر علی کتابوں میں ہوتے تو ان کا نام قرآن ہوتا، اور اگر قرآن انسانوں میں ہوتا تو اس کا نام علی ہوتا. قرآن مجید نے اہل علم کی بڑی تعریف کی. کہنے لگا قرآن مجید کہ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. حبیب ان سے کہہ دو، ان لوگوں سے کہہ دو کہ کیا جاہل اور عالم برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا جاہل
اور عالم برابر ہو سکتے ہیں؟ یعنی اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ عالم کے برابر میں جاہل کھڑا ہو جائے. آیت ہے قرآن کی، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. حبیب کہہ دے کہ جاہل اور عالم برابر نہیں ہو سکتے. تو جب اللہ کو یہ پسند نہ ہو کہ جاہل پہلو میں آ جائے عالم کے، تو یہ کیسے پسند کرے گا کہ جاہل آگے ہو عالم پیچھے ہو؟ سورہ آل عمران میں 18ویں آیت میں پروردگار نے یہ ارشاد فرمایا کہ شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط. اللہ گواہی دیتا ہے کہ وہ ایک ہے. شاہد اللہ انہ لا الہ الا ہو، اللہ گواہی دیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی اللہ نہیں ہے. والملائکۃ، اس کے فرشتے گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی اللہ نہیں ہے. واولو العلم، اور جو صاحبان علم ہے، اولو العلم، علم والے جو صاحبان علم ہے وہ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی اللہ نہیں ہے. جو پہچانے وہ گواہی دے گا. یعنی جاہل کو حق نہیں ہے کہ اللہ کی توحید کی گواہی دے. اللہ کی توحید کی گواہی عالم دے گا. اب دو آیتیں ہو گئی تمہارے پاس، راسخون فی العلم اور اولو العلم. دو آیتیں ہو گئی. اور اب تیسری آیت سنو سورہ محمد کی، اوتو العلم، جنہیں ہم نے علم دیا ہے. اور ان آیتوں کو جب میں حوالے دوں تو جا کے قرآن میں دیکھا کرو 47واں سورہ، منہم من یستمع الیک. اب ایک تیرے پاس جو بیٹھنے والے ہیں ان میں بہت سے لوگ ہیں جو تیری بات کو توجہ سے سنتے ہیں. کیا بات ہے؟ یسمعو نہیں ہے کہ سنتے ہیں، یستمعو توجہ سے سنتے ہیں. حتیٰ اذا خرجوا من عندک، اور جب تیرے پاس سے باہر نکل کے جاتے ہیں، قالوا للذین اوتوا العلم، تو اوتوا العلم سے پوچھتے ہیں کہ ماذا قال آنفا، رسول ابھی کیا کہہ رہا تھا. منہم، یہ جو تیرے پاس آنے جانے والے لوگ ہیں نا، من یستمع الیک، تیری بات کو پوری توجہ سے سنتے ہیں، پوری توجہ سے سنتے ہیں. حتیٰ اذا خرجوا من عندک، جب تیرے پاس سے باہر نکل کے جاتے ہیں، قالوا للذین اوتوا العلم، تو اوتوا العلم سے پوچھتے ہیں ماذا قال آنفا، ابھی رسول کیا کہہ رہا تھا. تو بھئی آپ ابھی سن کیا رہے تھے؟ قرآن رسول کی زبان سے آیا، قرآن سنا، قرآن سنا، باہر نکل کے اوتوا العلم سے پوچھا. یعنی جب قرآن زمانے رسول میں تنہا کافی نہ ہوا تو بعد رسول کیسے کافی ہو جائے گا؟ اوتوا العلم زمانے رسول میں ہیں. اور اب سورہ نحل کی آیت سنو، ثم یوم القیامت یخزیہم ویقول این الشرکاء الذین کنتم تشقون فیہ قال الذین اوتوا العلم ان الخزي اليوم والسوء على الكافرین. اللہ ترجمہ دیکھنا آیت کا، اللہ قیامت کے دن بڑے جلال میں ہوگا، بڑا جلال ہوگا اللہ کو. اور وہ جو مشرک ہے نا، مشرک، ان سے پوچھے گا، بھائی توجہ رکھنا، اینا شرکاء الذین کنتم تشقون فیہ، بتاؤ قیامت کے دن مشرکین کھڑے ہوئے، کافرین کھڑے ہوئے. اللہ پوچھے گا بتاؤ وہ بت کہاں گئے جنہیں بنا بنا کے پوج رہے تھے. ثم یوم القیامت یخزیہم ویقول این شرکاء الذین کنتم تشقون فیہ. بولو مشرکو، بولو کافرو، بولو کہاں گئے وہ بت جنہیں تم بنا بنا کے پوج رہے تھے. مشرک گھبرایا ہوا ہے، کافر گھبرایا ہوا ہے، کسی میں ہمت نہیں ہے کہ اللہ کو جواب دے سکے. قال الذین اوتوا العلم، اس وقت اوتوا العلم کہیں گے ان الخزي اليوم والسوء على الكافرین، آج تو ساری تباہی اور ساری بربادی ان کافروں کے لیے ہے. کون بولا؟ اوتوا العلم بولے. بھائی توجہ رہے، کہاں سے چلے ہیں؟ زمانے رسول سے، اور گئے ہیں میدان محشر تک. تو کوئی زمانہ چاہے سامنے ہو یا غیبت میں ہو، اوتوا العلم کے وجود سے خالی نہیں ہوگا. بھائی میرا تو مشن ہی یہی ہے کہ میں بتاؤں کہ اگر قرآن کافی ہے تو یوں کافی ہے. تو اب دو آیتیں ہو گئیں، ایک سورہ نحل کی قیامت کے میدان میں اوتوا العلم بولے، دوسری آیت سورہ محمد کی اوتوا العلم زمانے رسول میں موجود ہیں. کل جو میں نے آیت پڑھی تھی وہ اسی سلسلے کی تھی کہ قرآن کو نہ ڈھونڈنا حافظوں کے حافظے میں، اور قرآن کو تلاش نہ کرنا کاغذوں پر، بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. ہم نے انہیں اوتوا العلم کے سینوں میں رکھ دیا ہے. تو اب اوتوا العلم سمجھ میں آ رہے ہیں؟ دیکھو پروردگار نے قرآن مجید میں علم کی ایک تاریخ بیان کی ہے، اور وہ علم کی تاریخ پوری تو نہیں سناؤں گا لیکن تھوڑی سی تو سنتے جاؤ. کہنے لگا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، ہم نے آدم کو اسما کا سارا علم دے دیا. قرآن ہے. ابراہیم کے لیے کہنے لگا وَآتَيْنَا رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ، ہم نے بہت سا علم ابراہیم کو دے دیا.
خضر کے لیے کہنے لگا علمناہ من لدنا علما، ہم نے ایک خاص علم لدنی خضر کو دے دیا، ایسے بول رہا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے کہنے لگا وعلمناہ صنعۃ لبوس لکم، ہم نے لوہے کو موم کرنے کا اور سرہ سازی کا علم داؤد کو دے دیا۔ قرآن ہے، قرآن ہے۔ حضرت سلیمان کے لیے کہنے لگا قرآن علمنا منطق الطیر، چڑیوں کی بات سمجھنے کا علم ہم نے سلیمان کو دے دیا، پرندوں سے بات کرنے کا علم ہم نے سلیمان کو دے دیا۔ دیکھ رہے ہو کس طریقے سے بات کرتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے بیان کیا، یہ مختلف مقامات کے آتے ہیں، علمتنی من تعویل الاحادیث، ہم نے تعبیر خواب کا علم یوسف کو دے دیا۔ دیکھ رہے ہو۔ حضرت عیسیٰ کے لیے کہنے لگا، مختلف مقامات کے آتے ہیں، ادھر ادھر سے سنا رہا ہوں تمہیں، وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، ہم نے کتاب کا علم دیا، حکمت کا علم دیا، توریت کا علم دیا، انجیل کا علم دیا عیسیٰ کو۔ اب مقام آخر پر جب مقام ختم نبوت آیا، کہنے لگا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، حبیب وہ سب کچھ دے دیا۔ وہ ایک ڈگری تھی، علم تعبیر خواب علم کی ایک ڈگری ہے، علم ذرا سازی ایک ڈگری ہے، کتاب و حکمت کا علم ایک ڈگری ہے، ڈگریاں تقسیم کرتا چلا، علم لدنی ایک ڈگری ہے، وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اور ہم نے حبیب تجھے وہ سب کچھ دے دیا جو تیرے علم میں نہیں تھا، یعنی پورا علم جو الگ الگ دیا وہ محمد کو دے دیا۔ اب یہاں تک آ گئے، اب عجیب ہے اللہ، بھائی سننا اور اسے ذہن میں محفوظ رکھنا۔ ابراہیم کو کہاں علم دیا؟ ان کے باپ تاروں کے گھر میں۔ موسیٰ کو کہاں علم دیا؟ ان کے باپ عمران کے گھر میں۔ یوسف کو کہاں علم دیا؟ ان کے باپ یعقوب کے گھر میں۔ بھائی خضر کو علم کہاں دیا؟ ان کے باپ برکان کے گھر میں۔ تو یہ عجیب اللہ ہے کہ دوسروں کے گھر میں پیدا ہونے والے انہیں وہاں علم دے رہا ہے، تو جسے اپنے گھر میں پیدا کرے کیا اسے علم نہیں دے گا؟ تو جسے اپنے گھر میں پیدا کرے کیا اسے علم نہیں دے گا؟ تو اب میرے اس جملے کو یاد رکھنا، اور یہ جملہ تمہارے یاد رکھنے کے قابل ہے کہ پوری تاریخ انسانیت میں فقط 2 دعوے ہیں علم کے، تیسرا کوئی دعویٰ نہیں ہے۔ بڑے بڑے انبیاء گزر گئے، بڑے بڑے اولو العزم گزر گئے، لیکن کسی نے دعویٰ نہیں کیا علم کا۔ فقط 2 دعوے ہیں، ایک دعویٰ ہے انا مدینۃ العلم، میں علم کا شہر ہوں، اور دوسرا دعویٰ ہے سلونی، اگر پوچھنا ہے تو مجھ سے پوچھو۔ بہت آسان ہے یہ دعویٰ کرنا کہ دنیا میں مجھ سے بڑا عابد کوئی نہیں ہے۔ کیا آپ میرے ساتھ 24 گھنٹے رہتے ہیں؟ اگر میں کہوں کہ جناب میں تو ایسا عابد ہوں کہ مجھ سے نماز شب بھی قضا نہیں ہوتی، تو میں آپ راتوں کو تو میرے ساتھ نہیں ہوتے، کیا معلوم کہ میں پڑھتا ہوں یا نہیں؟ ٹھیک ہے نا؟ اچھا میں کہوں کہ جناب میں تو روزے ہی رکھتا ہوں، میں آپ کو میرا دن تو نہیں معلوم کہ میں روزے میں گزارتا ہوں یا روزے کے بغیر گزارتا ہوں۔ تو ہر دعویٰ کیا جا سکتا ہے اور اس کا جھٹلانا آسان نہیں ہے۔ میں بہت بڑا عابد و زاہد انسان ہوں، میری کوئی نماز قضا نہیں ہوئی، اب آپ جھٹلا سکتے ہیں؟ میں اگر دعویٰ کروں کہ میری کوئی نماز قضا نہیں ہوئی، آپ جھٹلا نہیں سکتے، خدا کی قسم جھٹلا سکتے، کیا معلوم آپ کو؟ ٹھیک ہے نا؟ لیکن ایک دعویٰ ایسا ہے جس کو جھٹلایا جا سکتا ہے ابھی اسی وقت۔ دیکھو میں نے دعویٰ کیا کہ میں بہت بڑا عابد ہوں، میری کوئی نماز قضا نہیں، جھٹلاؤ، ممبر سے کہہ رہا ہوں، مثال ہے، ٹھیک ہے نا؟ جھٹلا نہیں سکتے، لیکن اگر میں ممبر سے کہوں میں دنیا کا سب سے بڑا عالم ہوں، ابھی جھٹلاؤ، کوئی مسئلہ پوچھ لو میں لاجواب ہو جاؤں گا، کوئی مسئلہ پوچھ لو میں لاجواب ہو جاؤں گا۔ تو سلونی کہنا آسان نہیں ہے بھائی، میں تو بڑا لبرل ہوں، میں بہت وسیع القلب ہوں، جو چاہے رسول کے ممبر پہ آ جائے مجھے اعتراض نہیں ہے، تمہیں ہو تو ہو، مجھے اعتراض نہیں ہے، جو چاہے رسول کے ممبر پہ آ جائے اور رسول کی جگہ پہ بیٹھ جائے، لیکن فقط ایک مطالبہ ہے کہ بیٹھنے کے بعد سلونی بھی تو کہے۔ کیسا دعویٰ؟ اسباق ابن النباتہ راوی ہے، میرے علی کا بہت رازدار صحابی، وہ کہتا ہے کہ خطبہ دے رہے تھے ممبر سے اور کہنے لگے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، پوچھو جو کچھ پوچھنا چاہتے ہو پوچھو، قبل اس کے کہ تم مجھے گم کر دو۔ قبل ان تفقدونی، قبل ان تفقدونی، پوچھو قبل اس کے کہ تم مجھے گم کر دو، میں گم ہو جاؤں نہیں، تم گم کر دو، یعنی میں تو رہوں گا، تمہاری نگاہیں نہیں دیکھ سکیں گی۔ عجیب ہے کلام علی، عجیب ہے، تم مجھے دیکھ نہیں سکو گے، سلونی سلونی قبل ان تفقدونی۔ اور اب دعویٰ سناؤ علی کا، ازبق کی روایت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ روایت تمہیں اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے۔ پوچھو، میں آج سے قیامت تک کے حالات بتاؤں گا، مجھ سے پوچھو، میں آج سے قیامت تک کے سارے حالات بتاؤں گا کہ کیا ہونے والے ہیں۔
पहला दावा। दूसरा दावा मुझसे पूछो कुरान के सिलसिले में कि कौन सी आयत दिन में आई, कौन सी रात में आई, कौन सी पहाड़ पे आई, कौन सी हमवार जमीन पे आई, कौन सी नासिख है, कौन सी मंसूख है, कौन सी मुहकम है, कौन सी मुतशाबे है, कौन सी मुजमल है, कौन सी मुबय्यन है, कौन सी मुतलक है, कौन सी मुक़य्यद है। मुझसे पूछो, मैं बताऊंगा। दो दावे हो गए और एक अजीब दावा किया खुदा की कसम। कहने लगे तीसरा दावा, और रिवायत यहाँ पे रुक रही है। पूछो मुझसे कि इस वक्त, ये किस वक्त, जब अली कूफे के मिंबर पर बैठे हुए, पूछो मुझसे इस वक्त कौन सा काफिला कहाँ है, कहाँ से चला है, कहाँ जाएगा, कितने दिनों में जाएगा, मैं बताऊंगा। उसमें कितने मर्द हैं, कितनी औरतें हैं, मैं बताऊंगा। किस दिन चला है, मैं बताऊंगा। कहाँ जा रहा है, मैं बताऊंगा। और अपनी मंजिल पे कब पहुंचेगा, मैं बताऊंगा। भाई तवज्जुहात मबदूल है ना, मैं बताऊंगा। ये काफिला बीच में कहां से आ गया, उनके नाम बतलाऊंगा, उनके बाप दादाओं के नाम बतलाऊंगा। यानी मेरा अली फकत उन्हें नहीं देख रहा है, उनके बाप दादाओं को भी देख रहा है। अच्छा भाई, पहला दावा मेरी समझ में आ गया। कायनात जिसके सामने बनी हो, वो कायनात के आगाज से अगर वाकिफ है तो अंजाम भी बता सकता है। पूछो मुझसे कायनात के हर मसले को क़यामत तक के मतलब समझ में आता है। पूछो कौन सी आयत कहाँ नादिल हुई, कैसे नादिल हुई, कौन सी किस्म आयत की, मैं बताऊंगा। ठीक है, वारिस किताब है, वो बताएगा। ये काफिला बीच में कहां से आ गया, कभी सोचा तुमने, गौर किया? यानी बड़ा अजीब वाक़या है और ये अजीब रिवायत है। रुकना नहीं है मुझे, और मुझे बहुत तेजी के साथ इस मकाम से आगे बढ़ जाना है। इसलिए कि मकाम इल्म को जरा सा और बातें करूंगा और फिर बात कुछ आगे चली जाएगी। जब ये काफिला बीच में कहां से आ गया, काफिला बतलाऊंगा, कब चला बतलाऊंगा, कब पहुंचेगा बतलाऊंगा, कितने दिन का सफर है ये बतलाऊंगा, औरतें कितनी हैं, मर्द कितने हैं ये बतलाऊंगा, उनके नाम बतलाऊंगा, उनके बाप दादाओं के नाम बतलाऊंगा। कुछ याद आया जब मेरा नबी, सबने लिखा इस वाक़े को, जब मेरा नबी मेराज में गया, बैतुल मुक़द्दस तक गए, बैतुल मुक़द्दस से आसमानों में गए, तो दूसरे दिन आपने मेराज का वाक़या बयान किया। सुनने की बात है, आराम से सुनना। पैगंबर अकरम ने बयान किया कि भाई मैं यहाँ से बैतुल मुक़द्दस जब जा रहा था तो ज़ाहिर ज़मीन का रास्ता था, आप तो फजा में थे लेकिन ज़मीन नजर आ रही थी, तो देखता हुआ मैं गया। मुश्रिकों ने कहा नऊज़ुबिल्लाह मोहम्मद सच नहीं बोल रहे हैं, सच नहीं बोल रहे हैं। कहा अच्छा, अगर मैं सच नहीं बोल रहा हूँ तो मैं अब दलील देता हूँ। मैंने रास्ते में काफिले देखे, एक काफिला फला जगह था, दूसरा काफिला फला जगह था, तीसरा काफिला फला जगह था। आपने 4-5 काफिलों के नाम बतलाए और बताया कि फला फला मकाम पर थे, और ये काफिले एक फला दिन पहुंचेगा जो मसाफत थी, दूसरा फला दिन पहुंचेगा, तीसरा फला दिन पहुंचेगा। अगर मेरा दावा सच्चा है तो इंतजार करो, जब वो आ जाए तो मान लेना, और अगर गलत हो जाए तो इनकार कर देना। जब आए हैं वो काफिले तो उन्हीं तारीखों में आए हैं जो नबी ने दी थी। तो यही बतलाना था जो सदाकत नबूवत की दलील है, वही सदाकत इमामत की दलील है। अब कुछ बात समझ में आई? ये है दावा करने वाला। तब नबी ने इसीलिए आधा जुमला नहीं कहा आना मदीनतुल इल्म। मेरे रसूल ने कहा आना मदीनतुल इल्म, सिर्फ इतना नहीं कहा, वो अलीयुन बाबा, मैं इल्म का शहर हूं और उसका दरवाजा अली। कहने लगे कि हाँ, अली के मानी लुगत में डिक्शनरी में लिखे बुलंद, तो रसूल ने किसी का नाम थोड़ी लिया था। कहने लगे कि मैं इल्म का शहर हूं, उसका दरवाजा बुलंद है। यानी वाकया यह है कि हमें इन उलमाए किराम का शुक्रगुजार होना चाहिए कि उन्होंने कोई दकीका दुश्मनी अली में कम नहीं रखा। कितनी साफ सीधी रवायत है, आना मदीनतुल इल्म में, वो अलीयुन बाबा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाजा है। कहने लगे अली के मानी तो बुलंद के, डिक्शनरी में उठा के देख लो। अच्छा, वाकया यही है, वाकया ये कि डिक्शनरी में तो बुलंद लिखे हुए हैं, तो अब तर्जुमा क्या होगा भाई? तर्जुमा होगा कि मैं इल्म का शहर हूँ, उसका दरवाजा बहुत बुलंद है। अच्छा, अब आगे का जुमला पढ़ूँ इस रिवायत का, मन अरादल इल्म फलियातिल बाब, जो इल्म चाहता है वो दरवाजे तक आए, जो जब बुलंद है तो भी जाएगा कैसे? भाई झूठ तो खुद ही खुल गया। लेकिन चलो, मैं तो भाई जानते हो ना, बड़ा लिबरल इंसान हूँ और बहुत इत्तेहाद बड़े मुतमीन का कायल हूँ, मैं तर्जुमे को तस्लीम करता हूँ। बुरा लग रहा है? नहीं बुरा लग रहा है ना? मैंने तो ये तर्जुमा इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के लिए कबूल कर लिया कि यही है तर्जुमा। क्या है भाई तर्जुमा? आना मदीनतुल इल्म, मैं इल्म का शहर हूँ, वो अलीयुन बाबा, उसका दरवाजा बहुत बुलंद है। ठीक, अब कभी कभी मेरी भी तो सुन लिया करो, मेरी जाती राय भी तो सुन लिया करो। अच्छा भाई, दरवाजा बुलंद है, लेकिन अब एक फुटनोट लगाना चाह रहा हूं कि चूंकि शहर आदमी है इसलिए दरवाजा भी आदमी होगा। मैं इल्म का शहर हूं, मैं इल्म का शहर हूं, दरवाजा बुलंद है, चूंकि शहर आदमी है इसलिए दरवाजा भी आदमी होगा। ऐसा आदमी जो बुलंदियों में नजर आए,
भाई बुलंद के लिए लफ्ज सुनोगे, अली बुलंद, काबा मानी जानते हो बुलंद, नजफ मानी जानते हो बुलंद, ऐसा बुलंद जो बुलंदियों से तुलू हुआ, बुलंदियों में गुरूब हो गया। अच्छा तो जुमला मुकम्मल हो जाए ना तो थोड़ा सा मैं उलमाए किराम की खिदमतें, दीनी खिदमतें वो बताऊंगा इस रवायत के सिलसिले में। रवायत पे मैं बहुत कम बोलता हूँ, लेकिन आज जी चाहता है कि तुम्हें थोड़ा सा रूशनास करा दूं कि उलमा ने फज़ाइल अली की रवायतों में खिदमतें क्या अंजाम दी। तो अना मदीनतुल इल्म, मैं इल्म का शहर हूँ, वो अली बाबुहा, उसका दरवाज़ा बहुत बुलंद है। तो अब चूंकि शहर आदमी है इसलिए दरवाज़ा भी आदमी होगा, ऐसा आदमी जो बुलंदियों में नजर आए। पूरी तारीख इस्लाम में नहीं मिलेगा कोई शख्स, मगर एक ही नजर आएगा जो कभी दोषे मोहम्मद पे बुलंद होगा और कभी गदीर में हाथों पे बुलंद होगा। अच्छा भाई, तो तुमने देखा कि रसूल ने कहा अली नाम है, अच्छा खासा नाम है, कह लेंगे अली के मानी बुलंद है। तो अब एक तरीका तो हमारे बुजुर्ग उलमा ने ये निकाला कि अगर नाम हो, सुनना भाई, तो कह दो कि ये नाम नहीं है, ये सिफत है बुलंद। एक तरीका देख लिया तुमने। अच्छा दूसरा तरीका क्या निकाला वो बताऊं, हैरान हो जाओगे सुन के। अगर कहीं पर अल्लाह ने या रसूल ने सिफत बयान की है तो कहने लगे इससे ये मुराद नहीं है वो मुराद है। ये दोनों बातें समझ गए। तो उलमा ने कमाल किया है, कमाल। कभी मुझे नाम पूछना, मैं उनके नाम लेके तुम्हारा वक्त बर्बाद क्यों करूं? तो ठीक है ना, उनके नाम भी बताऊंगा, उनके नाम भी बताऊंगा, उनके काम भी बताऊंगा और उनकी किताबों के हवाले भी दूंगा, बल्कि किताबें दिखलाऊंगा, है मेरे पास, ठीक है ना। तो अगर कहे रसूल के अली तो कह दो अली के मानी बुलंद, नाम नहीं है, सिफत नहीं। और अगर रसूल सिफत दे या खुदा सिफत दे तो कहो ये मुराद नहीं है वो मुराद है। एक मिसाल दे दूं, भाई अजीब बात है, वो आयत तुम्हें याद होगी, वमिन अन्नास से मैं यशी नफ्सहु इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाह। बंदों में एक बंदा ऐसा भी है कि जिसने नफ्स बेचा मर्जी खरीदी। मशहूर आए थे ना, मशहूर आए थे, सुनोगे बिल्कुल हैरान हो जाओगे, खुद मैंने देखा किताबों में, हैरान हो जाओगे। कहने लगे इससे मुराद अली नहीं है। अच्छा भाई तो इससे मुराद कौन है जिसने नफ्स बेचा? कहने लगे अब्दुल रहमान इब्न मुलजी। खिदमतें समझ में आई आप? ये जो उलमा ने खिदमतें अंजाम दी हैं कि अब उसूल क्या बनाया उन्होंने? उसूल ये बनाया कि अगर नाम ले अली तो कहो ये तो सिफत है, इसके मानी बुलंद के हैं। और अगर सिफत बयान करे तो कहो ये मुराद नहीं है वो मुराद है। अब रसूल क्या करे मुझे बताओ, खुदा की कसम। अगर तुम पहुंच गए ना तो तुम्हारी आज की मेहनत स्वारत हो जाएगी। अब तक तो मैं कहता था कि मेरी मेहनत स्वारत, आज की तुम्हारी मेहनत स्वारत हो जाएगी अगर पहुंच गए। अब रसूल अगर नाम ले कहेंगे बुलंद, अली के मानी बुलंद, और रसूल अगर कोई सिफत बयान करे कहेंगे ये मुराद नहीं है वो मुराद है। अब रसूल ने दोनों काम किए। गदीर में कहा मन कुंतु मौला हो फहाज़ा अलीयुन मौला। तो अब रसूल ने एक साथ 6 सिफतें बयान की कि अब इन्हें बताओ किन पर चिपकाओगे इन सिफतों को। फरमाने लगे लअूतियन्न रायता गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारिन। लअूतियन्न 6 सिफतें, लअूतियन्न रायता गदन रजुलन, कल मैं अलम दूंगा रजुलन मर्द को, कर्रारन बढ़ बढ़ कर हमले करने वाले को, गैर फर्रारिन फरार करके नहीं आएगा, युहिब्बुल्लाह व रसूलुहु, खुदा और रसूल से दोस्त रखते होंगे, वह युहिब्बुल्लाह व रसूल, और वो खुदा और रसूल को दोस्त रखता होगा। 6 सिफतें हैं। अभी मैंने आखिरी जुमला रोका हुआ है, भाई सुनना खुदा के सब 6 सिफतें हैं, 6 सिफतें हैं ना। अब ले जाओ भाई किसी और पे चिपका दो। अब इसको किसी ने नहीं चिपकाया इसलिए कि ये माले गनीमत की मंदिर नहीं है, यहाँ तो जान का खतरा है। हजारों मरतबा रिवायत सुनी होगी लअूतियन्न रायता गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारिन। ऐसे को अलम दूंगा, अच्छा माजरत चाहता हूं, अलम दूंगा कहाँ? ऐसे को अलम अता करूंगा। देखो अरबी में देने के लिए है ईता, अलिफ ये ते अलिफ हमजा ईता, और अता करने के लिए एता। यहाँ ईता नहीं है, एता है। लअूतियन्न रायता, मैं अता करूंगा। तो फर्क क्या हो गया? ये तस्वीर मैंने आपको दी, ठीक, अच्छा फिर वापस ले ली, और जब अता कर दी तुम्हारी मिल्कियत है। दी हुई चीज ली भी जा सकती है, लेकिन जो चीज अता हो जाए वो वापस नहीं ली जाती। शायद तुम ना मानो मेरी बात को, कुरान को तो मानोगे। रब्बे हबली मुल्कन ला यंबगी लिअहदिन मिन बादी। सुलेमान की दुआ, मालिक मालिक मुझे एक हुकूमत दे दे, एक मुल्क दे दे जो मेरे बाद किसी और को ना मिले।
सुलेमान की हुकूमत तो याद है ना, हवाओं पर, जिन्नातों पर। ऐसी हुकूमत दे दे जो मेरे बाद किसी को न मिले। जानते हो कुरान ने क्या कहा? अल्लाह ने जवाब में कुरान में क्या कहा? हाजा अताउना, जाओ सुलेमान हमने तुम्हें अता कर दिया, फमनुन और अमसिक। अब अता कर दिया ना, दिया नहीं, अता कर दिया। चाहे अपने पास रखो चाहे किसी को दे दो, हिसाब नहीं लेंगे। अता का हिसाब नहीं होता, जब दे दिया तो दे दिया। लओतयन्न रायता गदन, मैं कल अलम अता करूंगा। अब जिसे भी अता हो जाए वो उसकी मिल्कियत बनेगा। अलम अली को अता कर दिया, अब कयामत तक अली के घर से बाहर नहीं जाएगा। यही सबब है कि अगर आज अलम देखना हो तो अली वालों के घरों पे देखना, कहीं और नहीं होगा। ला यरजिउ, देखो ज़बान नबूवत की शाइस्तगी देखो। ला यरजिउ, वो वापस नहीं आएगा नाकाम। हत्ता यफ्तह अल्लाह बैन यदैह, यहाँ तक कि वो खैबर को फतह न कर ले। तर्जुमे में मैंने डंडी मार दी, ये जुमला नहीं है। हत्ता यफ्तह अल्लाह, यहाँ तक कि अल्लाह उसके हाथ को फतह न दे दे। अब यदुल्लाह समझ में आया? अली जब कह रहे हैं ना रसूल मदीने में, रसूल खैबर में फरमा रहे हैं 80 मील का फासला है। जाओ देखो किताबों में, अगर न मिले तो मुझे चैलेंज करना। उस वक्त दो रिवायतें हैं, एक उहद के सिलसिले में और एक खैबर के सिलसिले में। खैबर वाली रिवायत बयान कर रहा हूँ। अब अली है मदीने में, ठीक सुनो, और यहीं पे बात को तमाम कर दूंगा। रसूल खैबर में 80 मील का फासला है। हुक्म आया नादे अलीयन, वो नादे अली मजहर लजाए, अली को पुकारो। खैबर ऐसे तो फतह नहीं होगा, पुकारो पुकारो अली को, नादे अलीयन, अली को पुकारो। सुनना आराम से सुनना, बहुत मशहूर है ना नादे अली, नादे अलीयन मजहर लजाए तरजीह दो अल्लाह का फिर नवाए। तुम अपनी मुसीबतों में इसी को मददगार पाओगे, कोई और नहीं है। नादे अलीयन, पुकारो अली को। रसूल कह चुके, अनाउंस कर चुके कि आलम ऐसे को दूंगा जो रजुल होगा, ठीक, करार होगा, गैर फरार होगा। अब हुक्म आया कि पुकारो अली को, है तो वही। नादा, जाओ रिवायात में देखना, बे आला सौत ही सलासन, 3 मरतबा रसूल ने बुलंद आवाज में पुकारा 80 मील के फासले से, या अली या अली या अली, 3 मरतबा पुकारा। अली खजूर के एक दरख्त पर किसी शाख को काट रहे थे चढ़े हुए। जब तीसरी मरतबा आवाज दी है मेरे रसूल ने, या अली या अली या अली या अली, जब तीसरी मरतबा आवाज दी है तो अली ने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह, और मदीने से खैबर में मुदार हुए। आजा वो 3 मरतबा कहा था ना, या अली या अली या अली, क्या पहली मरतबा नहीं सुना? अच्छा क्या दूसरी मरतबा नहीं सुना? तीसरी मरतबा कहने लगे लब्बैक या रसूल अल्लाह। यही है ना, अगर नहीं सुना तो तीनों नहीं सुना, अगर सुना तो पहली आवाज सुन ली, तो पहली पे क्यों नहीं बोले? है सवाल भाई, काम का सवाल है या नहीं है? अच्छा भाई, अब तुम्हारे महल्ले में आज से 35 साल पहले मैं फक़ह की क्लासें लिया करता था, 30 साल पहले, यानी बाकायदा नौजवान बहुत से, अब तो बहुत बूढ़े हो होंगे, उन्हें मैं फ़क़ह सिखाया करता था। तो वाजिब तुम जानते हो, मुस्तहब जानते हो, मकरूह जानते हो, मुबाह जानते हो, सब जानते हो। बहुत तवज्जो से सुनना, मुस्तहब किसे कहते हैं? जिसके करने को अल्लाह पसंद करे, छोड़ दो तो कोई हर्ज नहीं है, यही तो है। एक है मुस्तहब और एक है मुस्तहब मुअक्कद, ये सुना है? ताकीदी मुस्तहब, ये वाजिब से करीब है, मुस्तहब से ऊपर चला गया, वाजिब से करीब चला गया। अब मुस्तहब मुअक्कद समझोगे, अगर समझ लो तो मेरी भी मेहनत स्वारत, तुम्हारी भी मेहनत स्वारत। रसूल जो काम 1 मरतबा करे वो मुस्तहब है, जो 3 मरतबा करे वो मुस्तहब मुअक्कद है। समझना भाई, इन मराहिल को समझना, मुस्तहब क्या है, मुस्तहब मुअक्कद क्या है। तो अली पहले या अली पे इंतजार करते रहे कि 3 मरतबा हो जाए, ताकि या अली कहना मुस्तहब मुअक्कद हो जाए। अच्छा, अब अली को तो पुकार दिया, या किसी को खबर नहीं, कलम किसको देंगे? खैबर में जो साहबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन तशरीफ फरमा है, उन्हें खबर नहीं कि किसको। एक जुमला कहा रसूल ने, कल मैं रजुल को अलम दूंगा, फिर होगा कौन? तो हर एक के दिल में तमन्ना थी कि ये अलम कल हमें मिल जाए, यानी उनके दिल में भी तमन्ना थी जो जाके वापस आ चुके थे। सच्ची बात,
اور ان کے دل میں بھی تمنا تھی جنہیں ابھی تک ملا نہیں تھا. تو صبح کو ان کی آنکھیں سرخ تھیں رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین. پوری رات جاگے ہوئے لوگ. اچھا بھائی ایک نے دوسرے کو دیکھا, دوسرے نے تیسرے کو دیکھا, آنکھیں سرخ ہیں. کبھی بات کیا, کبھی پوری رات جاگتے رہے. تو کیوں جاگتے رہے؟ علم کی تمنا میں. علم کی تمنا میں, علم کی تمنا میں وہ بزرگ پوری رات جاگتے رہے. تو اب میرا جملہ پوری دنیا کو پہنچا دو کہ اگر علم اٹھانا بدعت ہوتا تو صحابہ کرام شب بیداری نہ فرماتے. دیکھیے اللہ نے یعنی قرآن کے علاوہ بہت سی کتابیں اور بہت سے صحیفے نازل کیے ہیں. اختلاف ہے کہ کتنی کتابیں آئیں اور کتنے صحیفے نازل ہوئے, لیکن کم سے کم 108 کا تذکرہ تو ملتا ہے. 108 کتابیں یا صحیفے. ان کتابوں میں توریت بھی ہے, انجیل بھی ہے, زبور بھی ہے, صحف ابراہیم بھی ہیں, صحیفہ دانیال بھی ہے, صحیفہ حزقیال بھی ہے. کچھ ملتے ہیں, کچھ نہیں ملتے. لیکن پروردگار نے پوری توریت میں پڑھنے کے بعد عرض کر رہا ہوں, پوری توریت میں کہیں یہ نہیں کہا کہ میری یہ کتاب معجزہ ہے. انجیل پوری کی پوری دیکھ ڈالو, کہیں یہ نہیں ملے گا تمہیں کہ انجیل معجزہ ہے. زبور موجود ہے, زبور کو دیکھو, کہیں یہ دعویٰ اس میں نہیں ہے کہ اس کا لفظ معجزہ ہے, کہیں نہیں ہے سوائے قرآن کے. قرآن نے بار بار کہا کہ یہ معجزہ ہے. آج اختلاف ہے کہ یہ جو ترتیب ہے یہ ترتیب رسول کی ہے یا کسی اور کی ہے, یہ اختلاف ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ترتیب رسول ہی کی ہے. کسی کی مجال ہے کہ اس کتاب کو ترتیب دے سکے؟ کسی کی مجال نہیں ہے. اچھا, سورہ بنی اسرائیل 17واں سورہ ہے قرآن مجید کا. 17واں سورہ, اس سے تو ذہن میں رکھنا, 15ویں پارے کی آیت ہے. 15ویں پارے سے مراد کیا ہے کہ آدھا قرآن ادھر ہے, آدھا قرآن ادھر ہے. ٹھیک ہے نا, یہ بیچ سے کھلا. کہنے لگا اس سورے میں کہ قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. اگر ساری دنیا کے انسان اور ساری دنیا کے جنات مل کر بھی اس قرآن کا جواب لکھنا چاہے تو ممکن نہیں ہے. آدھا قرآن ادھر, آدھا قرآن ادھر, بیچ میں کہتا ہے کہ نہ ادھر کا جواب ممکن ہے نہ ادھر کا جواب ممکن ہے. اب یہ ترتیب سمجھ میں آ رہی ہے کہ کس کی دی ہوئی ہے؟ بھائی سننا, اس لیے کہ میں چاہ رہا ہوں کہ یہ جو کنٹروورسی ہے نا, ہے یہ کنٹروورسی مسلمانوں میں کہ کس کی ترتیب ہے. یہ جو آج ترتیب تلاوت ہے یہ کس کی ترتیب ہے؟ میرے نزدیک یہ رسول ہی کی ترتیب ہے. اب دوسری آیت سنو, سورہ ہود قرآن مجید کا 11واں سورہ ہے. اس سورے کی آیت پڑھوں, قل فاتوا بعشر سور مفتریات. اگر یہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو 10 سورے ہی بنا کے لے آؤ, اس سے پہلے 10 ہی ہیں. کیسے ممکن ہے کہ کسی انسان کا دماغ یہاں تک چلا جائے؟ تو سورہ بنی اسرائیل 15ویں پارے میں آدھا ادھر آدھا ادھر کا پورے قرآن کا جواب لاؤ. سورہ ہود میں 11واں سورہ 10 سورے ہی بنا کے لے آؤ اگر یہ اللہ کا کلام نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. اور اب پڑھوں میں, توجہ رکھنا. بھائی عجیب بات ہے, پہلا چیلنج پورے قرآن کا ہے کہ پورے قرآن کا جواب لاؤ. پھر کچھ دنوں اللہ نے انتظار کیا اور اس کے بعد کہا بھائی پورے قرآن کا تو کیا جواب لاؤ گے, چلو 10 ہی کا لے آؤ. ٹھیک ہے. اور اب سورہ بقر میں آواز دی, ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ. اگر یہ ہمارا کلام نہیں ہے تو ایک ہی سورہ بنا لو, اس سے پہلے ایک ہی سورہ ہے. ایک سورے کا جواب لاؤ, 10 سوروں کا جواب لاؤ, پورے قرآن کا جواب لاؤ. کوئی لایا؟ دیکھو میں قرآن کا معجزہ ہونا تمہیں سمجھانا چاہ رہا ہوں. میں اگر قرآن کا معجزہ ہونا سمجھ گئے تو پھر یہیں سے میں آگے بڑھ جاؤں گا. تو دیکھو یہ جو مشرک عرب تھے یہ اپنی ناک پر جان دے دیتے تھے. بڑی غیرت والی قوم تھی عرب, مشرک, بڑی حمیت والی قوم تھی. اونٹنی کا تھن, ایک اونٹنی کا کسی کی تھی, اس کا تھن کسی کے تیر سے زخمی ہو گیا, 40 برس جنگ ہوتی رہی. حرب بسوس اس جنگ کا نام ہے. تو یعنی ایک اونٹنی کے تھن کے اوپر 40 برس تک لوگ مرتے رہے, کٹتے رہے. ٹھیک ہے نا. تو اتنی غیرت والی قوم تھی, اتنی حمیت والی قوم تھی. اور میرا رسول بار بار کہہ رہا ہے کہ پورے قرآن کا جواب لاؤ, 10 سوروں کا جواب لاؤ, ایک سورے کا جواب لاؤ. تو یہ رسول سے جنگیں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر ممکن تھا تو جواب لے آتے. تو اب جواب تو نہیں آیا, قرآن مجید کا جواب نہیں آیا. ٹھیک. اب ایک بات اور سنو, تمہارا جی چاہے تو توریت پڑھ لو, میں نے بھی پڑھی. اچھا تمہیں یہ توریت اردو میں مل جائے گی,
اچھا اب اگر تم اس توریت کو گجراتی میں پڑھنا چاہو تو گجراتی میں ہے، ٹھیک، اگر سندھی زبان میں پڑھنا چاہو سندھی میں مل جائے گی. اچھا تمہیں حیرانی کی بات بتاؤں، یہ براہوی زبان، بروہی قوم کی زبان، اگر اس میں توریت پڑھنا چاہو مل جائے گی. سمجھ رہے ہو بات کو؟ ایسے ہی انجیل، ایسے ہی زبور، لوکل زبانوں میں، چھوٹی چھوٹی زبانوں میں یہ کتابیں موجود ہیں. سن لیا تم نے؟ اتنی عجیب بات کہنے جا رہا ہوں میں. اچھا بھائی، اب میرا جی چاہا کہ توریت جس زبان میں نازل ہوئی تھی اس زبان میں مل جائے، انجیل جس زبان میں نازل ہوئی تھی اس زبان میں میرا پڑھنے کو جی چاہتا ہے، عبرانی زبان میں، ٹھیک ہے نا. اچھا بھائی، زبور جو بھی زبان رہی ہو میں اوریجنل زبان میں پڑھنا چاہتا ہوں. چیلنج کر رہا ہوں پوری دنیا کی عیسائیت کو کہ اوریجنل زبان میں ایک بھی کتاب نہیں ہے سوائے قرآن مجید کے. اسے کہا قرآن نے، دیکھو قرآن کے دعوے دیکھو، قرآن کی دلیل دیکھو، انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون. ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت ہم کریں گے. چونکہ لفظ لفظ معجزہ ہے اس لیے آج تک لفظ لفظ محفوظ ہے. اچھا بھائی، اب قرآن کا معجزہ ہونا ثابت ہوا. دو دلیلیں میں نے دی، ایک حفاظت قرآن، یہ دلیل ہے کہ قرآن معجزہ ہے، ٹھیک ہے نا، اپنی اوریجنل زبان میں آج تک موجود ہے. اور ایک یہ کہ عرب لڑنے کے لیے تو آ گئے رسول سے لیکن قرآن کا جواب نہیں لائے. ایسا نہیں ہے کہ عربوں نے قرآن کا جواب لکھنے کی کوشش نہیں کی. اچھا بھائی، تو جمع ہوئے، کہنے لگے یہ بنی ہاشم کا جوان جس کا نام محمد ہے، نعوذ باللہ، کہنے لگے یہ ہمیں گمراہ کر رہا ہے، تو اب اس کی کتاب بار بار چیلنج کرتا ہے، اس کا جواب لکھو. پورے 1 سال تک انتظار کیا قوم عرب نے. جب 1 سال کے بعد وہ بڑے بڑے جواب لکھنے والے جمع ہوئے نا حج کے موقع پر، تو کہا بھائی جواب لائے، کہا بھائی جواب تو نہیں ہوا. اچھا جواب نہیں ہوا؟ بھائی تم تو کہتے تھے کہ ہم جواب لکھ کے لائیں گے. کہا اس کتاب کا جواب ممکن نہیں ہے، بھائی کچھ تو کرو. کہا کہ اچھا بھائی اگلے سال جب ہم آئیں گے تو اس کی غلطیاں تلاش کر کے لائیں گے. سنو بھائی، تاریخ عرب کا عجیب واقعہ ہے، اس کتاب کی غلطیاں تلاش کر کے لائیں گے. اچھا بھائی دوسرا سال ہوا، آئے جمع ہوئے، کہا بھائی غلطیاں لائے، بھائی کچھ تو ہو کہ رسول کا مقابلہ کر سکیں. کہا بھائی غلطیاں تو نہیں ملی پورے قرآن میں، جواب نہیں ہوا، غلطیاں نہیں ملی. جب آپ کیا کریں؟ وہ جو بڑے بڑے سردار تھے نا وہ ان پڑھے لکھوں پر بگڑ گئے، دانشوروں پر. کہا بھائی تم سے ایک کتاب کا حل نہیں ہو رہا ہے، نہ جواب لاتے ہو نہ غلطیاں لاتے ہو. کہا کہ بھائی کچھ تو کر کے آئیں گے اب اگلے سال. 3 سال گزار دیے. جب تیسرے سال آئے تو کہا کہ کچھ لائے؟ کہا کہ ہاں لائے. 4 لفظ قرآن میں ایسے استعمال ہوئے ہیں جو عرب استعمال نہیں کرتے. تو خرابی تو پیدا ہو گئی، ان کا بھی یہی بہت ہے. کہا کہ عرب وہ لفظ استعمال نہیں کرتے، یعنی غلط نہیں ہے، صرف یہ کہ استعمال نہیں کرتے. ٹھیک. کہا بھائی لفظ بتاؤ. کہا ایک لفظ خضوع، یتخذون آیات اللہ خضوع، لوگ اللہ کی نشانیوں کا مذاق اڑاتے ہیں. خضوع کا معنی مذاق اڑانا. کہا بھائی اب عرب یہ استعمال نہیں کرتے، یہ لفظ عرب کے استعمال میں نہیں ہے. ان کا اچھا ایک. ٹھیک بھائی سنتے جاؤ. کہا دوسرا لفظ، کہا بھائی آیا ہے قرآن میں وہ مکروا مکرا کبارا، انہوں نے بہت بڑا مکر کیا. کہا بھائی اب کبار کا لفظ عربی میں استعمال نہیں ہوتا، کبھی کہتے ہیں. اچھا اسے بھی یاد رکھنا، خضوع نہیں کہتے، استہزاء کہتے ہیں. آج بھی اردو میں بولا جاتا ہے کہ بھائی تم تمسخر کر رہے ہو، تم استہزاء کر رہے ہو. تو خضوع غلط ہے، ہونا چاہیے تھا قرآن میں استہزاء، یعنی یہ ذرا معیار سے نیچی بات ہے خضوع. ٹھیک. دوسرا لفظ کبار، بڑا. کہا بھائی تیسرا لفظ کیا؟ کہنے لگے 2 لفظ ہیں ایک ساتھ، لشیء عجاب. لشیء چیز، عجاب یعنی عجیب. کہنے لگے اب عجاب تو بولا نہیں جاتا عربی میں، اب تو عجیب بولتے ہیں. تو 4 لفظ مل گئے، 4 لفظ ملے. اچھا بھائی لشیء بشیء کہو، ان اللہ علی کل شیء، لشیء تو نہیں ہے. تو لشیء یہ بھی غلط ہے، قرآن میں آیا ہے. تو لشیء بھی آیا ہے اور عجاب بھی آیا ہے. تو 4 لفظ ہو گئے، خضوع، کبار، لشیء، عجاب. 4 لفظ ہو گئے. ان کا یہ بہت ہیں. آج ہم بنی ہاشم کے اور جوان کو نعوذ باللہ رسوا کر دیں گے. وہ کاج کا میلہ لگا ہوا تھا، اتفاق سے پیغمبر اکرم وہاں سے گزرے، مشرکین نے پکڑ لیا. کہا ہم تمہاری کتاب پہ اعتراض لائے ہیں. کہا میرے خیمے میں آؤ. یہ نہیں پوچھا اعتراض کیا ہے، یہ ہے وارث قرآن. یہ نہیں کہا کہ بھائی اعتراض تو بتاؤ. کہا نہیں، میرے خیمے میں آؤ، اور جو تم میں سب سے سینئر ادیب ہو اسے لے آنا. ذہن میں موجود ہے. خضوع، کبار، لشیء، عجاب. زید نامی ایک انتہائی بوڑھے ادیب کو وہ لے آئے، بڑا مسن تھا، کہتے ہیں 95 برس سے زیادہ عمر تھی اس کی. جیسے ہی وہ رسول کے خیمے میں داخل ہوا تو طریقہ ہے نا کہ میں ابھی آیا تھا تو آپ لوگ احترام میں کھڑے ہو گئے تھے. ٹھیک ہے نا، یہ طریقہ ہے. رسول بیٹھے رہے، اس کے احترام میں کھڑے نہیں ہوئے.
वो बूढ़ा है, उम्र में रसूल से बहुत बड़ा है, खड़े हो जाते, नहीं खड़े हुए, बैठे रहे। जब वो बैठ गया तो खड़े हुए, जब वो बैठ गया तो खड़े हुए, वो भी घबरा के खड़ा हो गया। पैगंबर जैसे ही समझो खड़े हुए थे वो खड़ा हुआ, जैसे ही वो खड़ा हुआ नबी बैठ गए, जैसे ही बैठे वो फिर खड़ा हो गया, भाई समझो रहे, जैसे ही वो खड़ा हुआ नबी फिर बैठ गए। 2 मरतबा या 3 मरतबा रसूल खड़े हुए, वो भी घबरा के खड़ा हुआ, रसूल बैठे वो भी बैठ गया। बूढ़ा आदमी था, घबरा गया, अब परेशान हो गया, चिढ़ के कहने लगा, या मोहम्मद अतत्तखिज़ुनी हुज़वा, तुम हमारा मजाक उड़ा रहे हो। अभी मैंने पूरा जुमला, पहला जुमला बुढ़े को बताया है, उस बूढ़े का पूरा जुमला सुन लो। आया, रसूल बैठे हुए हैं, रसूल बैठे हैं, आके वो बैठ गया, रसूल खड़े हो गए, वो भी घबरा खड़ा हुआ, रसूल बैठे वो भी बैठ गया, फिर खड़े हुए, फिर खड़ा हो गया। जब 3-4 मतलब ऐसा हुआ, कहने लगा, या मोहम्मद अतत्तखिज़ुनी हुज़वा, मेरा मजाक उड़ाते हो, व इन्नी शैख़ुन कुबार, मैं तुमसे बहुत बड़ा हूँ, मैं तुमसे बड़ा हूँ, व इन्ना हाज़ा मिनकुम लशैउन उजाब, तुमसे ये बात बड़ी अजीब है। यानी मैं कहना ये चाह रहा हूं कि अगर कुरान मौजज़ा है तो वारिस कुरान भी मौजज़ा है। कुरान मौजज़ा है, 10 सूरह भी मौजज़ा है, पूरा कुरान भी मौजज़ा है, एक सूरा भी मौजज़ा है। अच्छा भाई, सबसे बड़ा सूरा कौन सा है? सूरह बकरा। अच्छा भाई ये बताओ, सबसे छोटा सूरा कौन सा है? सूरह कौसर। अच्छा, आपका क्या ख्याल है कि जो बड़ा है वो मौजज़ा है, जो छोटा मौजज़ा नहीं? कुरान के छोटे बड़े में तमीज़ नहीं है, छोटा भी मौजज़ा है, बड़ा भी मौजज़ा है। इसी तरह वारिस कुरान के छोटे बड़े में तमीज़ नहीं होगी। उसका बचपना वो भी मौजज़ा है, उसकी जवानी वो भी मौजज़ा है। अगर जवान हो तो खैबर तोड़े, अगर बच्चा हो तो अजदर चीरे। तो सगीर होना व कबीर होना सवा, हमारे मोहम्मद के छोटे बड़े बराबर होते हैं। एक बहुत बड़े फकीह अपने ज़माने के, वो कूफे पे हज करने के लिए मक्के तशरीफ लाए, हज से फरागत पाई, ज़ियारत रसूल के लिए मदीने आए। जब ज़ियारत रसूल से फारिग हुए तो दिल में ये ख्याल आया कि रसूल का वारिस जाफर सादिक वो जिंदा मौजूद है। देखो, तारीख ने अजीब अजीब वाक़यात महफूज किए हैं। इमाम जाफर सादिक जिंदा मौजूद है, तो दिल में तमन्ना पैदा हुई कि वारिस रसूल से मुलाकात कर लूँ। बहुत बड़े फ़क़ीह हैं अपने ज़माने के, आज पूरी दुनिया में उनकी फ़िक़्ह की पैरवी होती है। स्टेटस समझ में आ गया? पूरी दुनिया में अक्सरियत उनकी फ़िक़्ह के मानने वालों की है, और अल्लाह उन पर रहमत नाज़िल करे। बहुत बड़ी शख्सियत। आए, जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के दरवाजे पे पहुंचे, इमाम के दरवाजे पे आए, देखा कि एक बच्चा खड़ा है छोटा सा, ठीक। अच्छा, गौर से जो देखा तो देखा कि वो बच्चा, उसके हाथ में एक असा है, उसके कद से लंबा, कद से लंबी छड़ी है उसके हाथ में। देख ही रहे थे कि इतने में गुलाम निकला, खादिम निकला घर से, कहा भाई पहुंचा दो इमाम तक ये मैसेज कि फला शख्स आया है, इंतजार तो होगा, जाएगा वो, पहुंचाएगा, वहां से इजाजत मिलेगी। इतने में उस बच्चे ने नमाज शुरू कर दी। अब उन्हें नहीं मालूम कि ये बच्चा है कौन। उस बच्चे ने नमाज पढ़नी शुरू कर दी, और लोग सामने से आ रहे हैं और जा रहे हैं। छोटी सी नमाज, सी 2 रकात की नमाज खत्म हुई तो कहने लगा, मियाँ साहिबजादे, ये तुम शाहराह पे, रास्ते पे नमाज क्यों पढ़ रहे हो? तुम्हें नहीं मालूम कि नमाज मकरूह है? बच्चे ने सर उठाया, कहा ये मकरूह क्यों है? कहा भाई लोग आ जा रहे हैं, अल्लाह में और बंदे में फासला हो गया। उस बच्चे ने कहा पढ़ती, नहनो अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हम तो इंसान के लगे कदम से ज्यादा करीब है, ये फासला कहां से हो गया? अब उन्हें हैरानी हुई कि तो अजीब जवाब दे दिया इस बच्चे ने। कहा भाई तुम्हारा नाम क्या है? कहा जिससे मिलने आए हो उसका बेटा हूं, मूसी काज़िम। कहा फर्जंद रसूल, बड़ा मौका है, जब तक इजाजत नहीं आ रही है आपके वालिद के पास से तो आप ही से पूछ लूं। ये बताइए कि बंदा जब गुनाह करता है या कोई भी अमल करे तो ये अल्लाह करवाता है या खुद करता है? कि ये जो फलसफा आया ना कि जो करवाता है अल्लाह करवाता है। अच्छा भाई, कज़ा इलाही थी, भाई अल्लाह ने करवा दिया। भाई अल्लाह ने कहाँ से करवा दिया? ये जो हाथ में शराब के जाम थम रहे हैं तो क्या अल्लाह करवा रहा है? ये डाके क्या अल्लाह करवा रहा है? ये चोरियां क्या अल्लाह करवा रहा है? ये क़त्ल व गारत क्या अल्लाह करवा रहा है? तो ये थ्योरी आई है कि जो करवाता है अल्लाह करवाता है, यानी काम खुद करो, मंसूब करो अल्लाह की तरफ। 2 हैं, एक इब्लीस और एक आदम, और दोनों के जुमले कुरान में मौजूद हैं। इब्लीस ने कहा फबिमा अग़वैतनी, मालिक तूने मुझे गुमराह कर दिया, और आदम ने कहा रब्बना ज़लमना अनफुसना, मालिक मुझसे खता हो गई। तो जो अपने अमल को अपना समझे आदम का पैरव है, और जो अपने अमल की निस्बत अल्लाह की तरफ दे इब्लीस का पैरव है। ये कि जो करवाता है अल्लाह करवाता है, ये जो थ्योरी आई है ना, तो ये मुल्लाओं ने अपने बादशाहों को बचाने के लिए ये थ्योरी ईजाद की। बादशाह ने नाराज होकर किसी को मुल्क से निकलवा दिया। कहा भाई क्या करे बादशाह, जो करवाता है अल्लाह करवाता है, उसकी तफसीर ही नहीं। अच्छा, बादशाह ने किसी का माल छीनवा लिया,
بادشاہ تو بادشاہ ہے ان کا، دیکھو بھائی کیا ظالم بادشاہ ہے، اس کا مال چھین لیا. کہا کہ نہیں جو کرواتا ہے اللہ کرواتا ہے. سمجھ رہے؟ اچھا بادشاہ نے کسی کو حکم دے دیا قتل کر دو. بادشاہ سے مراد خلیفۃ المسلمین. بھائی بادشاہ کو بچانے میں تو کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے، خلیفہ کو بچانے میں تو سب انٹرسٹڈ ہے نا، سب خواہش مند ہیں. اچھا بھائی اسے قتل کروا دیا بادشاہ نے، خلیفہ نے. میں کہا اس کی تفصیل کیا ہے، جو کرواتا ہے اللہ کرواتا ہے. تو اب ہم بھی تمہارے ساتھ ہو جائیں گے اگر تم ہمارا ساتھ دے دو. مان لیا کہ جو کرواتا ہے اللہ کرواتا ہے. اب اگر ہم یزید پر لعنت بھیجیں. اچھا تو کہنے لگے کہ آپ تو شہزادے ہیں، امام صادق کا لڑکا، آپ تو شہزادے ہیں، فرزند رسول پر اتنا بتلا دیں، ہاتھ سے لمبا آسا ہے، ہاتھ میں قد سے لمبا آسا ہے، ٹھیک ہے نا. کہا اتنا بتلا دیں کہ جب آدمی کام کرتا ہے، برننگ ایشو تھا اس زمانے کا، تو وہ خود کرتا ہے یا اللہ کرتا ہے. کہنے لگے 3 صورتیں ہیں. خدا کی قسم چھوٹا بچہ جواب دے رہا ہے، ان کے چھوٹے بڑے میں تمیز نہیں ہے. کہا بھائی یا تو وہ اکیلا کرتا ہے، یا دونوں مل کے کرتے ہیں، یا وہ اکیلا کرتا ہے یہ اکیلا بندہ، یا دونوں مل کے کرتے ہیں اللہ اور بندہ، اور یا اکیلا اللہ کرتا ہے. تو اگر اکیلا اللہ گناہ بھائی توجہ ہے کرے تو یہ ممکن ہی نہیں ہے، یہ تو عقل سے خارج ہے. تو اب 2 صورتیں بچی، یا بندہ کرتا ہے یا دونوں مل کے کرتے ہیں. اگر دونوں مل کے کرتے ہیں تو سزا بھی بڑے پارٹنر کو ملنی چاہیے، چھوٹے پارٹنر کو نہیں. کہا فرزند رسول آج دل کا کانٹا نکل گیا. اب یہ بتائیے کہ آپ نے قد سے لمبا عصا کیوں لیا ہوا ہے؟ کہا یہ ہمارے نانا کا عصا ہے، یہ رسول کا عصا ہے، ہم نے برکت کے لیے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. بھائی یہ سننا تھا کہ وہ فقیر پڑھے اسے چومنے کے لیے، امام نے پیچھے کر لیا. کہا کہ عصا کا احترام کرتے ہو اور اولاد سے دشمنی کرتے ہو. آیت سنو اور اپنے ذہن میں رکھ لو، جیسا قرآن ویسا وارث قرآن. لو ان قرآنا سیرت به الجبال او قطعت به الارض او کلم به الموتى بل للہ الامر جميعا. جاؤ دیکھنا قرآن مجید میں، یہ قرآن اس کی طاقت یہ ہے. لو ان قرآنا سیرت به الجبال، اس کی طاقت یہ ہے کہ اس قرآن کے ذریعے پہاڑ ہٹایا جا سکتا ہے. قطعت به الارض، اس قرآن کے ذریعے سیکنڈوں میں یہاں سے وہاں جا سکتے ہو، دور دراز کی مسافت طے کر سکتے ہو. قطعت به الارض اور کلم به الموتى، اس قرآن کے ذریعے مردے سے بات کر سکتے ہو. اب 3 اصول دے دیے، جہاں 3 اصول مل جائیں وہی وراثت ہے قرآن کی. مردے سے بات، زمین کو تیزی سے قطع کرنا، 2 باتیں ہو گئیں. پہاڑ کو ہٹا دینا. اب میں کیسے بتلاؤں کہ ایک شخص مر گیا مدینے میں اور اس نے کہیں خزانہ دفن کر دیا تھا آپ کا کسی درخت وغیرہ کے نیچے. وارث پریشان کہ مر گیا، بتائے بغیر مر گیا. آئے خلافت کے پاس، انہوں نے کہا بھائی مجھے کوئی علم غیب ہے، میں کیا بتاؤں وہ خزانہ کہاں چھپا کے گیا، وہ خزانہ کہاں چھپا گیا مجھے نہیں معلوم، میں نہیں جانتا. کہا بھائی کوئی حل تو بتائیں، آپ خلیفۃ المسلمین ہیں. کہا بھائی ایسے حل علی کے پاس ملتے ہیں، میرے پاس نہیں. ایسا حل چاہیے تو جاؤ علی کے پاس. مر گیا ابھی دفن نہیں ہوا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کریں تو کیا کریں. یا علی ہمارا باپ مر گیا اور اس نے اپنی پوری دولت کہاں چھپا دی کچھ نہیں معلوم. کہا پھر میں کیا کروں. کہا یا علی تمہارے علاوہ ہے کون. کہا اچھا تو تم چاہتے ہو کہ تمہاری وراثت تمہیں مل جائے. کہا یا علی سے بہتر کیا ہوگا. کہا لیکن وراثت اس وقت تمہیں دلواؤں گا جب تمہیں بھیجنے والا میرے ساتھ ہو. تو سمجھ میں آیا، جس نے تمہیں بھیجا ہے وہ آئے، جب تمہیں وراثت دلوا دوں گا. آئے خلیفۃ المسلمین چلے. کہا بھائی چلو آج علی کا کمال دیکھیں. آئے علی کو ساتھ لیا، مردے کے جنازے پہ آئے اور آنے کے بعد کہا قوم اٹھ، بتا اپنی دولت کہاں چھپائی ہے. کلم به الموتى، جو مردے سے بات کرے وہ ہے وارث قرآن. دوسری صفت قطعت به الارض، جو زمین کے سینے کو چیر کر ایک لمحے میں ادھر ادھر چلا جائے وہ ہے وارث قرآن. یاد نہیں ہے کل کی بات، رسول 80 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہیں خیبر میں. 3 مرتبہ کہا یا علی اور ادھر سے جواب آیا لبیک یا رسول اللہ. اور اب تیسری صفت کیا ہے کہ اس قرآن کے ذریعے پہاڑ ہٹائے جا سکتے ہیں. آل محمد میں سے کسی نے پہاڑ تو نہیں ہٹایا، مگر بھائی بہت پڑھے لکھے ہو نا تو تمہارے ذوق کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں، ہٹایا تو نہیں لیکن عیسائی بول پڑا کہ اگر پہاڑ کو ہٹانا چاہے تو اپنی جگہ سے پہاڑ ہٹ جائے. یہ ہے عالم کتاب. کچھ یاد آیا یہ عالم کتاب سے؟ خود بخود آیا یہ لفظ کتاب کا عالم. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَىٰ بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِندَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. سورہ رات قرآن مجید کا
13واں سورہ ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا. کافر کہتے ہیں اور کافر کہتے رہیں گے. بہت ذمہ داری سے ترجمہ کروں. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا. کافر کہتے ہیں اور کافر کہتے رہیں گے. کیا کہتے رہیں گے؟ کیا کہتے ہیں؟ لَسْتَ مُرْسَلًا. محمد تم رسول نہیں ہو. نعوذ باللہ. کافر اس زمانے میں جب آیت اتری ہے کہہ رہے تھے کہ تم رسول نہیں ہو, اور کافر اسی زمانے میں نہیں کہہ رہے تھے, کہتے رہیں گے کہ تم رسول نہیں ہو. قل, رسول ان کافروں کے جواب میں کہہ دو, کفا باللہ شہیدن, اللہ میری گواہی کے لیے کافی ہے. قل کفا باللہ شہیدن بینی و بینکم, تمہارے اور میرے درمیان اللہ میری گواہی کے لیے. کس چیز کی گواہی؟ رسالت کی. اللہ میری رسالت کی گواہی کے لیے کافی ہے. ومن عنده علم الکتاب, اور وہ کافی ہے جس کے پاس کتاب کا علم ہے. اچھا بھائی, اللہ گواہی کے لیے کافی ہے تو کبھی اللہ آیا محمد رسول اللہ کی رسالت کی گواہی دینے کے لیے؟ کبھی آیا ہو؟ پوری تاریخ میں کہیں ڈھونڈو کہ اللہ آیا کہ یہ محمد اسے میں نے رسول بنا کے بھیجا, تو کیسے گواہی دی؟ ابھی تو بتا کے گیا ہوں کہ ایسی کتاب بھیج دی معجزہ بنا کر, قرآن ایسی کتاب بھیج دی کہ یہ کتاب گواہی بن گئی محمد کی رسالت کی. تو اب اللہ کی گواہی کیا ہے؟ کتاب. ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ کی جگہ کتاب رکھ لو. اللہ کی گواہی کتاب. ٹھیک ہے نا کہ قرآن کے ذریعے اس نے گواہی دی کہ یہ رسول ہے, اور ہم یہ کتاب معجزے کے طور پر اسے دے رہے ہیں. ہو گئی نا بات؟ اچھا بھائی, تو اللہ کہہ دیتا کفا بالکتاب, کتاب گواہی کے لیے کافی ہے. کہ سب کچھ کہوں گا, کتاب کو کافی نہیں کہوں گا ورنہ جملہ مس یوز ہو جائے گا. کفا باللہ شہیدن بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب. اب میں کیسے اپنے سننے والوں کی خدمت میں عرض کروں؟ یہ جملہ بھی ناگزیر ہے. کوئی ہے جو محمد کی نبوت کا گواہ ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی ہے جو محمد کی نبوت کا گواہ ہے؟ نبوت کا گواہ ہے, رسالت کا گواہ ہے. میں پھر دوہرا رہا ہوں, کوئی ہے, مجھے نہیں معلوم, تم جانتے ہو تو ٹھیک ہے, لیکن میں نہیں جانتا کہ کوئی ہے جو محمد کی رسالت کا گواہ ہے اور نبوت کا گواہ ہے. تو بھائی رسالت کا گواہ ہے نا, نبوت کا گواہ ہے. بھائی کب سے ہے؟ جب سے نبوت ہے. آدھی نبوت کا گواہ نہیں ہے, پوری نبوت کا گواہ ہے. تو یا رسول اللہ, آپ کی نبوت کب سے؟ آوادی کنت نبیًا. اچھا بھائی, تو دو ہیں رسالت کے گواہ, ایک اللہ اور ایک کتاب کا علم رکھنے والا. ومن عنده علم الکتاب. قرآن نے کہا کہ سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو خط لکھا کہ مسلمان ہو جا میرے پاس آ. ٹھیک, وہ چل پڑی, مسلمان ہو کے وہ چل پڑی. اچھا, جس تخت پہ بیٹھا کرتی تھی وہ تخت تو وہی تھا جہاں سے چھوڑ کے چلی تھی. سلیمان علیہ السلام نے اپنے دربار میں, ابھی وہ آ رہی ہے, اپنے دربار میں اپنے درباریوں سے کہا بھی ہے کوئی جو تخت کو لے آئے؟ قال عفریت من الجن, ایک جن بولا, جنوں کا سردار, کہ آپ کے دربار کے برخاست ہونے سے پہلے میں اسے لے آؤں گا. کہا یہ تو بہت دیر ہے, یہ تو بہت دیر ہے. ٹھیک ہے, وہ بولا جس کے پاس تھا علم من الکتاب, کتاب کا تھوڑا سا علم تھا. وہ کہنے لگا سلیمان میں لاتا ہوں اور آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا. تھوڑا سا علم ہے, میں پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا, اور واقعی لے آیا. اسے کہتے ہیں کتاب کا تھوڑا سا علم رکھنے والا. اور اب سنو گے جملہ, ایک شخص آیا امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں, کوفے سے آیا ہے, کوفے کا رہنے والا ہے. آیا فرزند رسول, میں اب واپس جا رہا ہوں کوفے, اپنے وطن واپس جا رہا ہوں, جی جہاں کہ آپ کی زیارت کر لوں. کہا بیٹھ گیا. کہا فرزند رسول ایک خلش ہے اور میں چاہتا ہوں کہ وہ خلش دور ہو جائے. کہا پوچھ. کہا وہ جو آصف بن برقیہ تھے جن کے پاس کتاب کا اتنا سا علم تھا, تھوڑا سا علم تھا, وہ پلک جھپکتے میں لے آئے تخت بلقیس کو. آپ کے پاس تو کتاب کا پورا علم ہے, آپ کی قوت کیا ہے؟ راوی کہتا ہے کہ آپ نے فرمایا کن فی الکوفہ, کوفے پہنچ جاؤ. کن, کاف اور نون, دو ہی طرف, دو ہی حرف ہے نا. کن, کن تو بہت سنا ہوگا نا آپ نے. کن فی الکوفہ, تم کوفے پہنچ جاؤ, مدینے میں ہے نا, کوفے پہنچ جاؤ. راوی کہتا ہے کہ خدا کی قسم جب انہوں نے کہا کون, تو میں نے کاف سنا مدینے میں, نون سنا کوفے میں. گواہ کتنے ہیں؟ دو. اچھا, دونوں کے نام بتلا دیجیے. ایک اللہ, ایک علی, اور ایک وہ جس کے پاس کتاب کا علم ہے. میں ممبر کے نیچے بھی غیر ذمہ دارانہ بات نہیں کیا کرتا.
تو ممبر کے اوپر کیسے کرتے میں لانا بات کروں گا. علی سے پوچھا گیا کہ یا علی تمہاری سب سے بڑی فضیلت کیا ہے؟ کوفے کے ممبر میں ہیں. علی کوفے کے ممبر پہ تشریف فرما ہے اور بیچ سے اٹھ کے کسی نے پوچھا کہ تمہاری سب سے بڑی فضیلت کیا ہے؟ اب جانتے ہو مسئلہ کیا ہے؟ میں آپ سے اگر پوچھ لوں کہ آپ کا سب سے بڑا کمال کیا ہے, آپ کی سب سے بڑی فضیلت کیا ہے, تو 2 منٹ تو آپ بھی لے لیں گے کہ میں اپنی کون سی خوبی بیان کروں سب سے بڑی, ہے یا نہیں؟ یہ نیچر ہے. اور علی وہ ہیں بقول عبداللہ ابن عباس کے کہ 23,000 حدیثیں ان کی فضیلت میں رسول نے بیان کی. اب جس آدمی کی 23,000 فضیلتیں خود رسول نے بیان کی ہوں, آپ اس سے اگر پوچھیں کہ تمہاری سب سے بڑی فضیلت کیا ہے تو کچھ ٹائم تو لے گا نا. راوی کہتا ہے کہ علی نے وقت نہیں لیا, مسکرائے, لیکن یہ نہیں کہا کہ میری سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ میں کعبے میں پیدا ہوا. کہہ سکتے تھے. کہتے سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اپنے کو موسیٰ کہا, مجھے ہارون کہا. یہ بھی نہیں کہا, یعنی عجیب بات ہے. کہتے ہیں کہ خدیجہ نے مجھے ہاتھوں پہ بلند کر کے مولا بنایا تھا, بھائی بہت بڑی فضیلت ہے. یہ بھی نہیں. یا علی تمہاری سب سے بڑی فضیلت کیا ہے؟ سوچا نہیں, مسکرا کے آیت پڑھی, وہ یقول الذین کفروا لستم صلا قل کفی باللہ شہیدا بینی و بینکم وعنده علم الکتاب. میری سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اس نے مجھے رسالت محمد کی گواہی میں شریک کیا جو لا شریک ہے. اب یہ علی کہہ سکتے تھے. تو بھائی سب سے بڑی فضیلت میں کعبے میں پیدا ہوا, کوئی مذاق نہیں ہے. میں رسول کے بستر میں سویا, مذاق نہیں ہے. میں جنگوں کا فاتح ہوں, مذاق نہیں ہے. خدا کی قسم مذاق نہیں ہے. ہر جنگ میں پیغمبر نے علی کے لیے فضیلت بیان کی نہیں. سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اللہ نے, اب احتیاط کر رہا ہوں میں, شریک لفظی برا ہے, ٹھیک ہے نا, اب اللہ نے رسالت محمد کی گواہی میں مجھے اپنے ساتھ رکھا. یہ تو بڑا احتیاط والا ہے نا. اچھا بھائی تو سب سے بڑی فضیلت کیا ہے؟ اب سب سے بڑی فضیلت بتلاؤں. سب سے بڑی فضیلت بتلاؤں. پہلی شرط یہ ہے گواہی میں کہ گواہ 2 ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ دونوں کو واقعے کا برابر کا علم ہو. تیسری شرط یہ ہے کہ دونوں کو اس واقعے پر برابر کا یقین ہو. چوتھی شرط یہ ہے کہ دونوں عادل ہو. تو اللہ نے علی کو اپنے ساتھ رکھ کے بتا دیا کہ جیسا علم میرا ویسا علم اس کا, جیسا عادل میرا ویسا عادل اس کا, جیسا یقین میرا ویسا یقین اس کا. پورا خاندان گواہ ہے. علی اپنے دور میں گواہ ہے, حسن اپنے دور میں گواہ ہے, میرا مولا حسین اپنے دور میں رسالت محمد کا گواہ ہے. اگر گواہ نہ ہوتا تو یہ کہہ کے نہ جاتا ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی یا سلوک خزینی. اگر میرے نانا کا دین میرے قتل کے بغیر بچ نہیں سکتا تو تلواروں اور میرے گلے کو کاٹ دو. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. یہ لوگ, ہم نے جو کتاب نازل کی ہے قرآن, یہ اس میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها, کیا ان کے دلوں پہ تالے پڑے ہوئے ہیں؟ تو اب یہ لازم ہے کہ انسان قرآن مجید کی آیتوں پہ غور کرے. خود قرآن نے شکایت کی کَأَيٍّ مِّنْ آیَةٍ یمرون علیہا. ہماری کتنی آیتیں ہیں کہ لوگ ان آیتوں سے سرسری گزر جاتے ہیں. کتنی ہماری ایسی آیتیں ہیں اور نشانیاں ہیں کہ لوگ سرسری طور پر انہیں دیکھتے ہوئے گزر جاتے ہیں. دیکھو بھائی, اب بہت چھوٹا سا ایک سورہ ہے اور میں یقین رکھتا ہوں کہ وہ سورہ میرے سارے سننے والوں کے ذہن میں محفوظ ہوگا. ذرا دیکھنا کہ کہا کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر. بہت ہی چھوٹا سورہ ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قسم ہے گزرتے ہوئے زمانے کی کہ اس دنیا کا ایک ایک انسان گھاٹے میں ہے. یہی تو میسج ہے قرآن مجید کا کہ ایک ایک انسان گھاٹے میں ہے. الا الذین آمنوا, مگر وہ لوگ کہ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور جنہوں نے عمل صالح کیا. ایمان کا تعلق دل سے, عمل کا تعلق اعضاء و جوارح سے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, اور جو حق پہ قائم ہوں. توجہ رکھنا, گھاٹے میں وہ لوگ نہیں ہوں گے جن کے پاس ایمان ہوگا, عمل صالح ہوگا اور حق پر قیام ہوگا. ایمان, عمل صالح, حق پہ قیام. ایک بہت بڑے اجتماع سے میں یہ جملہ کہہ کے آ رہا تھا کہ سورہ یاسین میں یہ آواز دی پروردگار نے کہ سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون. بابرکت ہے وہ اللہ جس نے ساری دنیا کے انسان کو خلق کیا 3 چیزوں سے. ایک جسم دیا زمین سے, ایک نفس دیا, اور ایک وہ شے دی جسے لوگ نہیں جانتے, یعنی روح. تو ہر انسان میں 3 چیزیں ہیں, جسم ہے, روح ہے, اور ان کو جوڑنے والا نفس ہے. کس نے جوڑا؟ نفس نے. ٹھیک ہے نا بھائی, توجہ رکھنا. تو نفس کی اپنی کوئی حقیقت نہیں ہے, روح ہے اور جسم ہے انسان.
اسے جوڑتا ہے نفس. نفس خود کوئی چیز نہیں ہے. روح کو جسم سے جو چیز جوڑتی ہے اس کا نام نفس ہے. تو ہمارے پاس ہے کیا؟ ہمارے پاس روح ہے, ہمارے پاس جسم ہے. اس دنیا میں آنے والا کوئی بھی بچہ ہو, بادشاہ کا ہو, فقیر کا ہو, وزیر کا ہو, تاجر کا ہو, صنعت کار کا ہو. تاجر کا بچہ تجارت لے کے نہیں آتا, بادشاہ کا بچہ بادشاہت لے کر نہیں آتا, ٹھیک ہے نا. صنعت کار کا بچہ صنعتیں لے کر نہیں آتا. اب یہ دنیا کا کوئی بھی وزیر اعظم ہو, کوئی بھی صدر ہو, صدر کا بچہ صدارت لے کے نہیں آتا, وزیر اعظم کا بچہ وزارت لے کے نہیں آتا. اچھا بھائی, جب یہ چیزیں باپ دادا کی میراث لے کر نہیں آتے تو پھر لے کے کیا آتے ہیں؟ یہ تو سنتے والی بات ہے نا. تو کل 3 چیزیں لاتا ہے بھیا. اگر یہ سمجھ لو تو یہ سورہ خود کھل جائے گا. ہر بچہ, آنے والا بچہ 3 چیزیں لاتا ہے. پہلی چیز جسم لاتا ہے, دوسری چیز روح لاتا ہے, تیسری چیز رشتہ داری لے کے آتا ہے. ماں کا بیٹا ہے, باپ کا بیٹا ہے, دادا کا پوتا ہے. اگر کوئی چوتھی چیز لاتا ہو تو تم بتلا دو. روح لایا, جو بھی آیا دنیا میں, روح لایا, جسم لایا, رشتہ داری لایا. سمجھ میں آ گئی بات؟ روح کے لیے کہا الا الذین آمنوا, جسم کے لیے کہا وعملوا الصالحات, اور رشتہ داری کے لیے کہا وتواصوا بالحق. رشتے رکھنا تو حق پر, قریبی رشتہ دار ہو لیکن حق سے ہٹ جائے تو تبت یدا ابی لہب وتب. دیکھنے میں بڑا آسان سورہ لگ رہا تھا, لیکن تم نے دیکھا کیا باریکی سے پروردگار عالم نے پوری انسانیت کے مزاج کو رکھ دیا. بھائی وتواصوا بالحق, روح آمنو, ایمان لاؤ, روح کا تقاضا ہے ایمان لانا. عملوا الصالحات, جسم کا تقاضا ہے عمل صالح کرنا. وتواصوا بالحق, اور رشتہ داری کا تقاضا یہ ہے کہ اگر حق پہ ہو, توجہ رکھنا, اگر حق پہ ہو تو دور کا ہو قریب کر لو, اور اگر قریب کا ہو حق پہ نہ ہو تو دور کر دو. دونوں مثالیں موجود ہیں, دونوں مثالیں. قریب تھا اسے دور کر دیا, تبت یدا ابی لہب وتب, اور دور تھا اسے قریب بنا لیا. سلمان بن اہل بیت, سلمان کو اہل بیت میں شامل کیا, ٹھیک ہے نا. سلمان کو کہاں شامل کیا بھائی؟ اہل بیت میں. اہل بیت میں شامل ہونے سے پہلے سلمان کیا تھے؟ کہ اہل بیت میں جب شامل ہوئے تو اہل بیت میں آ گئے. اس سے پہلے کیا تھے؟ صحابی تھے. تب آج سمجھ میں آیا کہ صحابیت جب بلند ہو تو اہل بیت میں شامل ہو جائے. بھائی اب میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ صحابی بلند ہوا تو اہل بیت میں گیا, اب اہل بیت بلند ہو تو کہاں جائے؟ بھائی محمد کے شانے کے علاوہ کہاں جائے؟ تبت یدا ابی لہب وتب, ٹوٹ جائیں. کوسنے دے رہا ہے اللہ. بھائی قرآن کو سمجھنے کی کوشش تو کرو. کوسنے دے رہا, کوسنے. تبت یدا ابی لہب, ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں, تب وہ ہلاک ہو جائے. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, اس کا مال اس کے کام نہ آئے, اس کی کوئی کمائی اس کے کام نہ آئے. سیصلی نارا ذات لہب, اور عنقریب اللہ فرما رہا ہے عنقریب ہم اسے جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ میں پھینک دیں گے. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. بھائی ابو لہب کے کی دونوں ٹانگیں کیوں نہ ٹوٹ جائیں؟ بھائی سوال ہے نا. ابو لہب کی دونوں ٹانگیں ٹوٹ جائیں, ابو لہب کی دونوں آنکھیں پھوٹ جائیں, ابو لہب کے دونوں کان بہرے ہو جائیں. یہ ہاتھوں نے کیا کیا؟ ابو لہب کے ہاتھوں نے کیا کیا کہ سارا نزلہ گر رہا ہے ابو لہب کے ہاتھوں پر. تبت یدا ابی لہب وتب, ٹوٹ جائے ابو لہب کے دونوں ہاتھ. تو جانتے ہو تاریخ نے کیا لکھا؟ خدا کی قسم عجیب بات ہے, اور اگر سنو گے تو حیران ہو جاؤ گے. جب مکے میں حج کا سیزن آتا تھا تو پیغمبر اکرم ان مشرکین میں تبلیغ کے لیے نکلتے تھے. ایک اللہ کو مانو, ایک اللہ کو مانو, ایک اللہ کو مانو, یہ میسج لے کر پیغمبر اکرم ہر گلی میں جاتے تھے. عربوں کا اجتماع ہے, ٹھیک. ابو لہب کیا کرتا تھا؟ بھائی مجھے معاف کر دینا, یہ رسول اللہ کے والد کا سگا بھائی ہے, ماں سے اور باپ سے. کیا کمال کا خونی رشتہ ہے. یعنی جیسا رشتہ حضرت عبداللہ کا ابو طالب سے تھا ویسا رشتہ ابو لہب سے بھی ہے. یہ سمجھ گئے کتنا قریبی ہے؟ جیسے ابو طالب سگے چچا ویسے ابو لہب سگا چچا. اب وہ رسول چلے مکے کی گلیوں میں, اور وہ اپنے دونوں کندھوں پر تھیلیاں لے کے چلتا تھا. ان میں ہوتے تھے پتھر, اور پتھروں کو ٹکا ٹکا کر پیغمبر اکرم کے پاؤں پہ پھینکتا تھا, یہاں تک کہ پیغمبر اکرم کے پاؤں زخمی ہو جاتے تھے. تم نے آسانی سے سن لیا اس واقعے کو. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں جن سے وہ پتھر پھینکتا ہے میرے محمد کی طرف. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں جن سے وہ میرے محمد کی پنڈلیوں کو زخمی کر رہا ہے. جب اللہ جسم محمد کے دشمن کو برداشت نہ کر سکے تو نفس محمد کے دشمن کو کیسے برداشت کرے گا؟
اب یہ میسج ہے خدا کی قسم، افلا یتدبرون القرآن، یہ لوگ قرآن میں غور کیوں نہیں کرتے؟ میسج ہے میسج، اور اگر یہ میسج پہنچ گیا تو پھر یہیں سے تو میں آگے جاؤں گا نا. تبت سگا چچا خونی رشتے والا، تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. تو جب محمد سے دشمنی کر کے خونی رشتے والا نہ بچا تو رشتہ جوڑنے والے کیسے بچ جائیں گے؟ اور ابھی جلال رکا نہیں، ابھی تو میں نے 3 آیتیں تمہارے سامنے پیش کی، 5 آیتوں کا سورہ ہے نا. وامرأتہ حمالۃ الحطب، اس کی عورت بیوی بھی نہیں کہا خدا کی قسم، اس کی عورت حمالۃ الحطب ہے، ادھر سے ادھر بات کو پہنچانے والی ہے، لوگوں کے عیب تلاش کرنے والی ہے. فی جیدہا حبل من مسد، اور اس کے گلے میں رسی کا پھندا ہے. واقعہ یہ ہے کہ وہ رسی کے پھندے ہی سے ہلاک ہوئی ابو لہب کی بیوی. تو اب میں کیسے عرض کروں، اگر مالک اگر جلال تھا تو ابو لہب سے تھا. یہ اس کی بیوی نے خطا کیا کی؟ کہا کہ نہیں، زمانے کی کوئی عورت ہو اگر میرے محمد کے خلاف آئے گی. اچھا بھائی، تو یہ جھگڑا کس نے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. کون کہہ رہا ہے؟ رسول اللہ کہہ رہا ہے. دشمن ہے محمد کا ابو لہب، جھگڑا کر رہا ہے اللہ. یہ مزاج تو دیکھو قرآن کا. نہیں بھائی، قرآن کا مزاج اب میں بتلاؤں. یا ایھا الناس، اے انسانوں. اچھا، یا ایھا الناس کی بڑی آیتیں ہیں، بہت سی آیتیں ایک ساتھ دماغ میں آ گئی. قد جاءکم برہان من ربکم، یا ایھا الناس ڈائریکٹ خطاب ہے. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اے انسانوں تمہارے پاس اللہ کا برہان آ گیا. کہنے لگا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم، اے انسانوں اللہ کی بات کرو. ڈائریکٹ بات کر رہا ہے، ٹھیک ہے. یا ایھا المؤمنون، اے مومنو، ڈائریکٹ بات کی. اے مومنو سن لے. یا آدم، یا نوح، یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا عیسیٰ، ڈائریکٹ بات کی. سمجھ میں آ رہی بات؟ اچھا بھائی، کیا بات سمجھ میں آئی؟ کہ اللہ براہ راست بات کرتا ہے. سمجھ میں آ گئی نا؟ لیکن اب میں کیا کروں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایھا الکافرون. رسول کافروں سے میں بات نہیں کروں گا، تم بات کرو. اچھا، قل یا ایھا الکافرون، صرف یا ایھا الکافرون نہیں ہے، اے کافرون. اللہ نے بات ہی نہیں کی. قل حبیب تم بات کرو ان سے. بہت توجہ رکھنا، حبیب تم ان سے بات کرو. اچھا، ایک آیت اور سناؤں تمہیں، سورہ جمعہ ہر ہفتے سنتے ہو. قل یا ایھا الذین ہادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. رسول تم کہہ دو کہ اے یہودیو، ڈائریکٹ بات نہیں کی. کچھ سمجھ میں آئی بات؟ یہودیوں سے اللہ نے براہ راست بات نہیں کی، محمد سے کہا تم کہو. ٹھیک. کافروں سے ڈائریکٹ اللہ نے بات نہیں کی، رسول اللہ سے کہا کہ تم بات کرو. ٹھیک ہے نا؟ اچھا، اور ابو لہب سے ڈائریکٹ بات کی، تبت یدا ابی لہب وتب. تو اب کچھ مزاج سمجھ میں آیا کہ حبیب ہمارا تجھ سے معاہدہ ہے کہ تیرے دشمن سے میں لڑوں گا، میرے دشمن سے تو لڑے گا. اب میں کیسے اپنے سننے والوں تک یہ میسج دوں کہ تاریخ اسلام میں 2 حارث ہیں، ایک حارث خیبر والا اور ایک حارث غدیر خم والا. بات ہو گئی. دیکھو، وہ 3 بھائی تھے جس میں سے ایک کا میں نے نام لیا ہے، مرحب، انتر، حارث. اور کہتا یہ ہے کہ حارث بڑا تھا، یعنی تینوں بھائیوں میں بڑا جو تھا وہ حارث تھا. تو 2 حارث ہیں نا بھائی، توجہ رکھنا. 2 حارث ہیں، ایک ہے یہودی، اور قرآن کہہ چکا ہے کہ یہودی ہے خدا کا دشمن. اور یہ جو آیا ہے غدیر خم کے میدان میں، اس کا بھی نام حارث ہے. اور کہتا ہے یا رسول اللہ، ہم آپ پہ ایمان رکھتے ہیں، آپ کے خدا کو مانتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں، لیکن اسے مولا نہیں مانیں گے. میں کچھ سمجھ میں آیا؟ خیبر میں آنے والا حارث خدا کا دشمن تھا، علی نے مارا. اور غدیر میں آنے والا حارث علی کا دشمن تھا، خدا نے مارا. سب کو معلوم ہے کہ پتھر گرا علی کے دشمن پر، یاد ہے نا؟ سب کو معلوم ہے. اور اب میں تم سے نہ کہوں تو کس سے جا کے کہوں؟ اچھا بھائی، پتھر گرا، اس کے سر پہ لگا، توڑتا ہوا ناکے کی پیٹھ توڑتا ہوا زمین میں پابست ہو گیا. بھائی عجیب سبق ہے اس کے اندر. مالک حارث کو مارنا تھا، مار دیتا. یہ ناکے نے کیا خطا کی تھی؟ کبھی غلط آدمی کو اٹھایا ہوا تھا. اچھا بھائی، پتھر آیا اور سر کو توڑتا ہوا زمین میں پابست ہو گیا. یہی ہوا نا؟ اچھا، میں سجیشن تو نہیں دے سکتا، لیکن میں سوچ تو سکتا ہوں کہ پروردگار ایک تلوار آتی غیب سے اور اس کی گردن کاٹ کے چلی جاتی. یہ پتھر کا عذاب کیوں؟ بھائی سوچے گا تو قاتل ہے نا. اچھا بھائی، زمین پھٹتی اس میں دھس جاتا، یہ پتھر کا عذاب. اچھا بھائی، ایک آگ آتی اسے جلا دیتی، یہ پتھر کا عذاب کیوں آیا؟ کہا بھائی ہم نے طے کیا تھا کہ جو عذاب دشمن
दुश्मन काबा का, वही अदा दुश्मन मौलूद काबा का। अच्छा भाई कुछ याद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नहु लकुरआनुन करीमुन फी किताबिन मकनूनिन ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून। ला यमस्सुहु इधर है, मुतहहरून उधर है, दरमियान में इल्ला है। ला यमस्सुहु इसे छू नहीं सकते, इल्लल मुतहहरून, बस मुतहहरून छुएंगे। तो मुतहहर भाई तवज्जो रखना, इल्ला से पहले नजिस न छूने वाले, इल्ला के बाद मुतहहर। ये समझ में आ गया, आसानी से समझ में आ गया कि बुरा, तवज्जो रखना, इल्ला से पहले है, अच्छा इल्ला के बाद है। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, मुतहहरून इल्ला के बाद है, न छूने वाले इल्ला से पहले है। ठीक, अब ये अगर इल्ला समझ में आ गया, इल्ला, तो मेरी मेहनत स्वागत है। अब ये अरबी का एक लफ्ज़ है इल्ला, और मैं चाहूंगा कि मेरे वो दोस्त जो बिल्कुल अरबी नहीं जानते वो भी बात को समझ लें, इतना आसान करूंगा। तो ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, न छूने वाले इल्ला से पहले, मुतहहर लोग इल्ला के बाद। समझ में आ गया? अच्छा भाई अभी मैं सूरह पढ़ के गया था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनू। अब कुछ इल्ला खुल रहा है, ये इल्ला खुला, कसम है गुज़रते हुए ज़माने की, सब घाटे में, इल्लल लज़ीना आमनू, मगर मोमिनों को घाटे से बचाऊंगा। तो इल्ला से पहले घाटा, इल्ला के बाद फायदा। ऊपर से चलो ना, इल्ला से पहले तहारत नहीं तहारत है, इल्ला से पहले नजासत, इल्ला के बाद तहारत। तो इल्ला से पहले नजासत, इल्ला के बाद तहारत। सूरह वल अस्र, इल्ला से पहले घाटा, इल्ला के बाद फायदा। दो आयतें तुम्हारे पास हो गई भाई। अगर मैं कोई रिवायत पढ़ूं तो मत मानना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब वो मशहूर सूरह पढ़ूंगा जिससे तुम वाकिफ हो। व तीन है, व ज़ैतून है, व तूर सीनीन, व हाज़ल बलदिल अमीन, लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम, सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन इल्ला लज़ीना आमनू। देखा तुमने? इंजीर के दरख्त की कसम, ज़ैतून के दरख्त की कसम, कोहे तूर की कसम, शहर मक्का की कसम, हमने इंसान को बेहतरीन बनाया। लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम। और अब जुमला सुनोगे, सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन, फिर हमने उन्हें जहन्नम में फेंक दिया। कमाल हो गया भाई, बनाया तो बेहतरीन बनाया, फेंका कहाँ? जहन्नम में। इल्लल लज़ीना आमनू, मगर वो जो मोमिनीन है उन्हें जहन्नम से बचा लूंगा। इल्ला से पहले जहन्नम, इल्ला के बाद जन्नत। इल्ला से पहले नजासत, इल्ला के बाद तहारत। इल्ला से पहले घाटा, इल्ला के बाद फायदा। इल्ला से पहले जहन्नम, इल्ला के बाद जन्नत। ये तीन मकामात की आयतें हो गई, याद रखोगे ना? और अब तुम्हारा कलेमा पढ़ूं, ला इलाहा इल्लल्लाह। सारे बातिल इल्ला से पहले, सारा हक इल्ला के बाद। भाई अब ये आयतें पढ़ लो कुरान की, ये कलमा तुम्हारा कुरान की आयत है, सूरह यूनुस में 10वें सूरह में, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो जोड़ो ना, इल्ला से पहले नजासत, इल्ला के बाद तहारत, इल्ला से पहले घाटा, इल्ला के बाद फायदा, इल्ला से पहले जहन्नम, इल्ला के बाद जन्नत। सारे बातिल इल्ला से पहले, सारा हक इल्ला के बाद। वमा मुहम्मदुन इल्ला, तो इल्ला से पहले कुछ नहीं, मा मुहम्मदुन, मोहम्मद कुछ नहीं है, इल्ला रसूल। ठीक है ना? इल्ला के बाद रसूल। तो सारे बुरे इल्ला से पहले आ रहे हैं और सारे अच्छे इल्ला के बाद आ रहे हैं। इतना तो समझ गए ना? तो अब बच्चों से कह रहा हूं, ला फता इल्ला अलैह। जब बीबी अपने बाप, अपने शौहर और अपने बेटों के साथ चादर में आई है, याद है? जब सब जमा हो गए चादर में, तो जुमले तो याद होने चाहिए, हर शब जुमा को पढ़ते होगे, ठीक है ना? वो जब सब जमा हो गए तो अल्लाह ने क्या कहा? एलमू या मलाइकती व या सुकान समावाती व इज्जती व जलाली। देखो मैं तर्जमा भी नहीं करूंगा, तुम्हें अब मैंने बेदार कर दिया है तुम्हारे ज़हन में, इल्ला से पहले, इल्ला के बाद। ठीक है ना? जहन्नम इल्ला से पहले, जन्नत इल्ला के बाद, बातिल इल्ला से पहले, हक इल्ला के बाद। ठीक है ना? घाटा इल्ला से पहले, फायदा इल्ला के बाद। तय हो गई ये बात? बहुत तवज्जो है। तो कहने लगा जब चादर में जमा हो गए कि या मलाइकती व या सुकान, एलमू या मलाइकती व या सुकान समावाती, इन्नी मा खलक़तु समान मबनियतन वला अर्दन मदियतन वला कमरन मुनीरन वला शमसन मुज़ियतन वला फलकन यदूर वला बहरन यजरी वला फुल्कन तसरी इल्ला फी महब्बत हाउलाइल खमसा। आज समझ में आया कि सारी नजात चादर के बाहर है, सारी तहारत चादर के अंदर है।
اور اب آیت سورہ آل عمران کی ہے، تیسرا سورہ، آیت کا نشان 141، وما محمد، محمد کچھ نہیں ہے، الا رسول، بس میرا رسول ہے، قد خلت من قبلہ الرسل، اس سے پہلے بہت سے رسول گزر گئے، افإن مات او قتل، اگر یہ میرا محمد مر جائے یا قتل ہو جائے، انقلبتم علی اعقابکم، تو ہم کہتے ہیں، کون کہہ رہا ہے؟ ہم کہتے ہیں اللہ، کہ تم پھر مشرک بن جاؤ گے۔ وما محمد الا رسول، محمد کچھ نہیں ہے، بس میرا رسول ہے۔ یہ کیسے کہہ دیا کہ کچھ نہیں ہے؟ بھئی یہ کیسے کہہ دیا؟ اللہ نے، آیت ہے قرآن کی کہ کچھ نہیں ہے۔ کیا محمد رسول اللہ عبد المطلب کے پوتے نہیں ہیں؟ کیا حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ کے بیٹے نہیں ہیں؟ اللہ کہتا ہے محمد کچھ نہیں ہے۔ اچھا کیا حضرت ابو طالب کے بھتیجے نہیں ہیں؟ ہیں۔ کیا فاطمہ زہرا کے باپ نہیں ہیں؟ ہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ کیا حسنین کے نانا نہیں ہیں؟ ہیں۔ کیا علی کے بھائی نہیں ہیں؟ ہیں۔ کیا ازواج مکرمات کے شوہر نہیں ہیں؟ بھئی ہیں۔ اور قرآن کیا کہتا ہے؟ وما محمد الا رسول، محمد کسی کا کچھ نہیں لگتا، بس میرا رسول ہے۔ کیا مطلب ہوا؟ یہ ہوا کیا؟ بھئی عبداللہ کے بیٹے ہیں، آمنہ کے بیٹے ہیں، عبد المطلب کے پوتے ہیں، ابو طالب کے بھتیجے ہیں، فاطمہ زہرا کے باپ ہیں، ازواج کے شوہر ہیں، حسنین کے نانا ہیں، علی کے بھائی ہیں۔ اللہ کہتا ہے کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں، وما محمد کچھ نہیں الا رسول، بس میرا رسول ہے۔ تو اب تم اعتراض تو کر سکتے ہو نا، کرنا بھی چاہیے، لیکن اب اتنا آسان ہے اس کا جواب کہ ہر بچے کے ذہن میں آنا چاہیے۔ میں یہ بتاؤں کہ رشتے بناتا کون ہے؟ اللہ بناتا ہے، تو جس نے بنائے تھے توڑ دیے۔ کہنے لگا کہ تم سمجھتے ہو کہ عبداللہ اور آمنہ کا بیٹا ہے، نہیں، بس میرا رسول ہے۔ تم سمجھتے ہو عبد المطلب کا پوتا ہے، کچھ نہیں، غلط۔ اللہ بول رہا ہے وما محمد بس میرا رسول ہے۔ تم بڑا ناز کرتے ہو ابو طالب کا بھتیجا تھا، کچھ نہیں، غلط، میرا رسول ہے۔ اچھا تمہیں تو بہت خوشی ہوتی ہے فاطمہ زہرا کا باپ ہے، کچھ نہیں، غلط، میرا رسول ہے۔ ٹھیک، کتنا زور دیا ہے رسول پر۔ حسنین کا نانا نہیں، برا لگ رہا ہوگا تمہیں، لگ رہا نہیں برا؟ کوئی تو بولے، نہیں لگ رہا؟ اچھا وہ فرما رہی ہے برا نہیں لگ رہا ہے تمہیں، ٹھیک ہے، جگہ برا نہیں لگ رہا ہے تو پھر اب یہ بات سن لو، بات تو بری ہے، لیکن جو تمہارے والے ہیں نا، میں ان کے رشتوں کی نفی کر رہا ہوں، تو بھائی اعتراض مجھ پر نہ کرنا، اعتراض اللہ پہ کرنا۔ تمہیں بڑا ناز ہے کہ رسول علی کا بڑا بھائی تھا، کچھ نہیں، اللہ کا رسول ہے۔ بہت ناز ہے کہ حسین کا نانا تھا اور حسن کا نانا تھا، کچھ نہیں، صرف اور صرف رسول ہے۔ میں مانتا ہوں بھائی توجہ ہے کہ وہ صرف رسول ہے، تو ایسا رسول اگر بیٹی کو دیکھ کے کھڑا ہو جائے تو باپ نہیں رسالت کھڑی ہوئی۔ بات کو خدا کے لے جاؤ، خود لے جاؤ۔ ایسا محمد جو فقط رسول ہے، کچھ اور نہیں ہے، اگر بیٹی کو دیکھ کے کھڑا ہو جائے تو باپ نہیں کھڑا ہوا، رسالت کھڑی ہوئی۔ اگر نواسوں کے لیے ناقہ بن جائے تو نانا نہیں بنا، رسالت ناقہ بنی۔ آئے مبارکہ کا یہ میسج تو یاد رکھو گے نا، اگر نواسوں کے لیے ناقہ بن جائے تو نانا نہیں بنا، رسالت ناقہ بنی۔ اگر بھائی کو کندھے پہ کھڑا کر لے تو بھائی نے نہیں کیا، رسالت نے کندھے پہ بلند کیا۔ اور اب اگر کسی زوجہ سے ناراض ہو جائے تو شوہر ناراض نہیں ہوا، اور اگر چچا سے مدد مانگے تو بھتیجے نے نہیں مانگی، رسالت